बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग मुल्तान। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए अपनों के साथ गुजरे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रोही एट 10 और मैं हूँ आपकी होस्ट आसमा नौरीन। जी नाज़रीन, आज अगर हम मौसम की बात करें तो आज जो मौसम है उसका टेम्परेचर है जी 32 सेंटीग्रेड टेम्परेचर है। दोबारा से एक दफ़ा जो है गर्मी बढ़ रही है। आज काफ़ी हब्स भी है। पिछले दिनों जो है वो काफ़ी बारिशें जो है रहीं और हम देख रहे थे जो हमारा यहाँ का निज़ाम है थोड़ा सा यहाँ, क्योंकि इतना पानी खड़ा होने की वजह से भी हब्स जो है वो बहुत ज़्यादा है। और इसके साथ साथ अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। गर्मी पड़ रही है तो उसकी वजह से डिहाइड्रेशन भी बहुत हो जाती है और उसके साथ साथ जो है गर्मी की वजह से आपको बहुत सी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ रहा है, तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल करें। और इसके साथ ही जो कल सियासी सूरत हाल रही उसमें काफ़ी लोगों ने जो है रात को जो है जश्न भी बनाया। हम देख रहे थे तहरीक इंसाफ की जो है वो जीत हुई और इससे एक बात पता चलती है, जब आपका ईमान जो है वो बड़ा पुख्ता होना तो अल्लाह ताला भी आपका साथ देता है और हमेशा इंसाफ की फिर जीत भी होती है। इसी के साथ अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आज हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी डॉक्टर एहतशाम खालिद साहब, जो कि न्यूरो फिजिशियन है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। थैंक यू। अच्छा जी, और इसके साथ जो हमारी दूसरी गेस्ट हैं वो हैं जी राजिया रफीक, हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पीपल्स पार्टी साउथ पंजाब। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में। थैंक यू जी, बेहद शुक्रिया आपकी इन मोहब्बतों का। अच्छा जी, डॉक्टर साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, तो आज हम डॉक्टर साहब से बात करेंगे एंजाइटी पर। हम आजकल हमेशा एक बात करते होते हैं, हमारा टॉपिक भी होता है डिफरेंट उसमें, कि आजकल हम बहुत ज़्यादा साइकोलॉजिकल इश्यूज हमारे हैं, एंजाइटी उनमें से एक है। आज इनसे इस पर डिटेल से बात करेंगे कि एंजाइटी है क्या, इसकी वजूहात क्या हैं और किस तरह हम इसे मैनेज कर सकते हैं और इसका क्या इलाज हो सकता है। इस पर आज हम इनसे बात करेंगे। राजिया हमारे साथ मौजूद हैं, तो थोड़ा इनसे सियासी सूरत हाल पर भी बात करेंगे और आज इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में जानेंगे कि ये क्या करती हैं। सोशल भी हैं माशाल्लाह से और पार्टी के साथ भी हैं, तो आज ज़रा इन डिटेल से इनके साथ गपशप होने वाली है। अच्छा जी, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं आप? अच्छा, एंजाइटी के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं कि ना एंजाइटी है क्या। आजकल तो हर जुबान पे होता है थोड़ा डिप्रेशन और एंजाइटी, अब ये दो लफ्ज आ गए हैं जो हमेशा हमारी जुबान पर होते हैं, तो सबसे पहले जान लेते हैं एंजाइटी है क्या। तो एंजाइटी दो तरह से है, एक तो है पैथोलॉजिकल, या जिसको आप कह लें कि जिसमें इलाज की या उस शख्स को अटेंशन की ज़रूरत है, और एक है फिजियोलॉजिकल, जिसमें हर इंसान को अपनी जॉब रिलेटेड, होम सिचुएशन रिलेटेड कोई ना कोई सवाल या क्वेश्चन या परेशानी थोड़ी बहुत हो सकती है, जो कि नॉर्मल है। ये एबनॉर्मल नहीं है। जब ये एबनॉर्मल हो जाए, एबनॉर्मल ये कि कोई ट्रिगर फैक्टर नहीं है, कोई ऐसा मसला नहीं है आउट ऑफ द वे, और उसके बावजूद आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ज़्यादा उसको ओवर थिंकिंग करते हैं उस मसले को जो अभी एग्जिस्ट नहीं करता या फ्यूचर में पॉसिबिलिटी है। सो एक तो ओवर थिंकिंग के फ्यूचर में ये मसला हो सकता है, मैं बीमार हो सकता हूँ, अभी बिल्कुल आप फिट हैं लेकिन ये आइडिया बार बार आपके जहन में कि मुझे कोई बीमारी हो जाएगी, कोविड हो जाएगा या कुछ ऐसा। सो जब ये ओवरवेलमिंग हो जाए तो फिर ये पैथोलॉजिकल हो जाता है और ऐसे पेशेंट्स जो हैं वो फंक्शनली डिसेबल हो जाते हैं। मकसद ये कि वो रूटीन लाइफ, अगर ख़वातीन हैं तो वो घर के कामों में इंटरेस्ट नहीं लेंगी, अगर लोग हैं जो बाहर काम करते हैं, प्रोफेशनल जॉब वगैरह करते हैं, तो वो अपने जॉब प्लेस पे एक तो इंटरेस्ट महसूस नहीं करेंगे, दूसरा दे विल फील फटीग एंड टायर्ड थ्रू आउट द डे, तो वो प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है उसकी और क्रिएटिविटी भी नेचुरली उससे अफेक्ट होती है। तो जब आपकी फंक्शनैलिटी अफेक्ट होना शुरू हो जाए तो फिर हम कहते हैं कि अब पैथोलॉजिकल हो गया है, ऐसे मरीज़ को अटेंशन की ज़रूरत है। नेचुरली उसके लिए बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन जब हम ये कहते हैं कि किसी को एंग्जाइटी है तो उसमें सब एज ग्रुप आते हैं, उसमें बच्चे भी हैं, जवान भी हैं, बूढ़े भी हैं, मर्द भी हैं, औरतें भी हैं। तो बेस्ड ऑन द एज ग्रुप एंग्जाइटी के रीज़न मुख्तलिफ हो सकते हैं। ओवरवेलमिंग एंग्जाइटी, जब आप एक बच्चा देखता है कि उसके पेरेंट्स हर वक्त आपस में लड़ते रहते हैं, तो बच्चे की अपब्रिंगिंग ये स्टाइल में होगी कि वो एक एंक्शियस पर्सनैलिटी का मालिक होगा और जल्दी परेशान हो जाने वाला होगा। अब बच्चों में वैसे लर्निंग स्किल्स बहुत होते हैं, विद द पैसेज ऑफ टाइम दे कोप हाउ टू लर्न इट, कि कैसे डिफरेंट सिचुएशंस में बिहेव करना है। तो इसीलिए कहा यह जाता है कि जो बिहेवियरल स्किल्स हैं वो बच्चों में छोटी उम्र में डेवलप होते हैं, ना कि लेट एज में वो डेवलप होते हैं।
تو بچوں پہ خاص طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ انگزائٹی اور ڈپریشن ریلیٹڈ توجہ ہونی چاہیے. اور دوسرا جو بڑا ایج گروپ ہے وہ ہے بوڑھوں والا, اور وہ اس لیے کہ ان میں پیتھولوجیکل انگزائٹی زیادہ ہوتی ہے. اب اگر کسی کو پارکنسن ڈیزیز ہے یا اسٹروک ہے, اس کی وجہ سے انگزائٹی بہت کامن ہے اور نیچرلی وہ اولڈ ایج گروپ میں زیادہ ہوتا ہے. تو ایسے مریضوں کو اس کے حساب سے دیکھنے کی اور ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو اگر ہم جو بھی پیشنٹ آپ کو یا گھر میں بھی, بعض اوقات ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ بھی نہیں پتہ چلتا کہ انگزائٹی یا ڈپریشن ہے مریض کو, کیونکہ وہ نارملی فنکشننگ کر رہے ہوتے ہیں, ہنس رہے ہوتے ہیں, باتیں کر رہے ہوتے ہیں, کسی کو نہیں اندازہ ہوتا کہ ہی از ویری ڈپریس. سو اگین اس کو خود ریئلائز کرنا بہت ضروری ہے. اس میں 2-3 چیزیں جو ہم سمجھتے ہیں ایز اے ڈاکٹر زیادہ اہم ہیں یا آپ کی آڈینس کو پتہ ہونی چاہیے. اس میں ایک چیز یہ ہے, جب آپ لوگوں سے ملنا جلنا چھوڑ دیں, آپ کا سوشل انٹریکشن کم ہو جائے اور آپ انٹینشنلی اوائڈ کریں لوگوں کو ملنے سے, دیٹ از اے ریڈ فلیگ سائن, مینس کہ یہ خطرناک ہے, اب اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. ایک اس کو بولتے ہیں فیلنگ آف امپینڈنگ ڈوم, لائک آپ کو یہ لگتا ہے کہ میرے اوپر ایک ایسے شیلڈ ہوگی اور اب بس میں اس میں چھپا ہوا ہوں, ڈرا ہوا ہوں, مجھے کہیں سے کوئی ہیلپ نہیں پہنچ سکتی. سو یہ ایک اور ٹیل ٹیل سائن ہے کہ ایسے مریض کو ہیلپ کی ضرورت ہے, کیونکہ اگر اس کو ٹائملی ٹریٹ یا مینیج نہ کیا جائے تو پروڈکٹیوٹی پہ تو جو بھی فرق پڑتا ہے, لیکن اس کے بعد سوسائڈل آئیڈیشن اور سوسائڈس کے کیسز ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. اور جیسے ہم کبھی دیکھتے ہیں نیوز میں آتا ہے جی وہ خاوند نے بیوی کو بھی مار لیا, خود کو بھی اس نے گولی مار لی, یا بچوں کو مار دیا اور خود کو مار لیا. تو دیز آر آل سائنس آف ڈپریشن جو کہ گریجولی بلڈ ہو رہے ہوتے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے. اس پہ مزید بھی ہم بات کرتے ہیں. راضیہ کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی, آج کل کیا ہیں آپ کی؟ اور مصروفیت تو آپ کو پتہ ہے, پولیٹیکل خاتون ہوں تو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہی ہوں گی. ابھی ریسنٹ میرے حلقے میں الیکشن ہم نے کنٹیسٹ کیا پی ڈی ایم کا, کیونکہ اس میں ہمارا تو کینڈیڈیٹ نہیں تھا, لیکن ہم سپورٹ کر رہے تھے ایک دوسری پارٹی کو, سو ہم نے اس کو سپورٹ کیا. اسما, آج آپ کے پلیٹ فارم سے میں بات کرنا چاہوں گی. ہم سارے لوگ ہی مہنگائی پہ بات کر رہے ہیں, لیکن جب میں سوچتی ہوں ہم نے یہ مہنگائی تو ہم ایک گلوبل ولیج میں جی رہے ہیں. اگر پیٹرول کے ریٹس بڑھ گئے تو پوری دنیا میں بڑھے ہیں, پاکستان میں نہیں. اگر اس کے ساتھ دوسری چیزوں کے ریٹس بڑھ رہے ہیں تو وہ بھی سیم. ہم سارے میرے ایک پشتون جاننے والے تھے اور وہ ایک بات کہا کرتے تھے, عالم کا غم کیا غم. جو ساری دنیا ایک بات کو فیس کر رہی ہے نا, ہمیں اس سے توجہ ہٹا کے کچھ ایسی طرف توجہ مبذول کرنی چاہیے جس سے عوام کو فائدہ ہو. اور آنے والے وقتوں میں میں اس پہ ورک سٹارٹ کر دوں گی. اچھا, میں یہ نوٹ کر رہی ہوں کہ دیکھیں, جب مہنگائی ہوتی ہے ہمارے تمام جتنے بھی شاپ کیپرز ہیں, فاسٹ فوڈ ہیں, یہ ہوٹلز ہیں, یہ اپنے ریٹ اس کے ساتھ انکریز کر دیتے ہیں. ان کا رائٹ بنتا ہے, چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں تو ان کا رائٹ ہے ریٹ انکریز کرنا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک اسلامی طریقے سے ہٹ جاتے ہیں کہ وہ ان چیزوں کی کوانٹٹی بھی کم کر دیتے ہیں. یا آپ ریٹ نہ بڑھائیں, آپ اسی ریٹ پہ رہیں اور آپ کوانٹٹی کم کر دیں, بات سمجھ آتی ہے. کل پرسوں میں نے بچے باہر سے کوئی کینڈیز لے کے آئے تو میں نے اس کے ہاتھ میں دیکھا کینڈی کا سائز یہ تھا کہ جس طرح سے ہم ٹیبلٹ نگلتے ہیں میڈیسن والی. اور ہاں, یہ تو آپ, اچھا یہ بھی بہت ساری ایسی پروڈکٹس ہیں جو آپ کا کھانے پینے کی اشیاء ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں وہ ایک ٹائم تھا بہت زیادہ آپ کو اس کی کوانٹٹی. کیونکہ میں ایک عوامی لیڈر بننا چاہوں گی. میں آپ کو پتہ ہے بھٹو والی ہوں, تو میں نے عوام کو دیکھنا ہے. اچھا, آپ تندور سے روٹی منگوا لیں, آپ کو روٹی کا سائز وہ انڈین چپاتی والا بنتا جا رہا ہے. اللہ کے بندو, ہمارے آپ جو خلفائے راشدین اگر آپ ان کے وقت میں دیکھیں نا, جو ان کے دور سے وہ خلافت چلیے, انہوں نے وزن مقرر کر دیا کہ ایک نان کا وزن اس سے کم نہ ہو. بالکل ایسے میں چاہتی ہوں کہ پاکستان میں سیم وہی رولز آ جائیں. آپ دیکھیں گندم کس ریٹ پہ آئی, آٹا دکان پہ کس ریٹ پہ ہے, اس کی مزدوری نکالی جائے جو اس کو بنا رہا ہے, بیچ رہا ہے, اور مزدوری کے بعد اس کا ایک ریٹ مقرر کر دیا جائے کہ کم از کم ایک روٹی کا وزن 100 گرام تو ہو. لیکن نہیں ہے. ہاں, یہ تو اچھا, پھر انہوں نے دیکھو ریٹ بھی وہ کر دی ہے نا. آپ کو اور مجھے فرق نہیں پڑ رہا, ہم نے جہاں پہ 2 منگوانی وہاں پہ 6 منگوا لیں گے. آپ کو, میں آپ کی اور اپنی بات نہیں کر رہی, میں ان لوگوں کی بات کر رہی ہوں
جنہوں نے ایک لمیٹڈ انکم کے ساتھ چلنا ہے، جن کے پاس فکس انکم ہے، جن کی دہاڑی 500 700 جنہوں نے ارن کرنا ہے، تو وہ تو ایک ٹائم کی بچوں کی روٹی پوری نہیں کر پا رہے۔ بالکل، خدارا کھانے پینے والی چیزوں پہ یہ کمپرومائز نہ کریں۔ باقی ہاں آپ گاڑیاں مہنگی کر دیں، مجھ میں اور آپ میں کیپیسٹی ہوگی، ہم جیسے تیسے کر کے افورڈ کر لیں گے۔ آپ پیٹرول مہنگا کر دیں، اگر ہم گاڑی رکھیں گے ہم پیٹرول ڈلوا لیں گے۔ اچھا وہ تو ظاہر سی بات ہے، جب آپ کے پاس ایک سہولت ہے تو آپ نے اب اس سہولت کو ہر طریقے سے آپ نے اس کو لے کے چلنا تو ہے، آپ نے اس کو استعمال تو کرنا ہی کرنا ہے۔ اب یہ دیکھیے کہ غریب بندہ تو بچے کو نہیں بہلا سکتا۔ ہاں بالکل، وہ میں نے دیکھا تو میں سٹ پٹا گئی کہ یہ کیا، یہ کھانے والی چیز ہے۔ واقعی اس طرح کہ آپ اگر روٹی خریدنے جاتے ہیں تو وہ روٹی کا وزن اتنی ہلکی اور ایسے لگتا ہے جیسے آپ پاپڑ کھا رہے ہو نا، اگر آپ اس کا ریٹ انہوں نے 10 روپے لگایا ہے، اچھا آپ نے اگر اسے روٹی ذرا اچھی لینی ہے تو اس کا ریٹ جو ہے وہ ڈفرنٹ، انہوں نے 12 روپے لگایا ہوا، 13 روپے لگایا ہوا، اس طرح کی وہ روٹی جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ تو یہ واقعی ہے کہ اس ٹائم جو مہنگائی ہے، خیر ہم نے دیکھا ہر دور میں مہنگائی آئی ہے، جیسے جیسے جو ہے ٹائم بڑھتا گیا وہ مہنگائی بھی بڑھتی ہے، آج جو صورتحال ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہے۔ لیکن عوام کا پیٹ نہ کاٹیں، ان کا پیٹ بھرنا چاہیے۔ آپ جو بھی چیز منگائیں، مثال کے طور پہ اگر کباب ہے، پہلے کباب بنتے تھے، اب وہ کباب سیخ پہ ایسے سمجھے ٹیشو لپٹ کے آ جاتا ہے۔ تو ان چیزوں کو ہمارے اداروں کو بھی فوکس کرنا چاہیے۔ ہمارے یہ جو ادارے دیکھ رہے ہیں ان کو، فوڈ اتھارٹی ہے، تو ان چیزوں کو جج کرے۔ آپ تنخواہوں کی مد میں پتہ نہیں کتنے میرے پاکستان سے لاکھوں کروڑوں وصول کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ عوام کو ایک سہولت نہیں دے سکتے تو بہتر یہ ہے ہر وہ بندہ جو اپنے عہدے کے ساتھ سنسیئر نہیں نا، معذرت کرے، استعفیٰ دے اور سائیڈ پہ بیٹھے۔ اچھا آج کل ایسے جو سیاسی صورتحال چل رہی ہے، ویسے تو ہم نے اس میں بات نہیں کرنی تھی، لیکن چلیں تھوڑا سا میں نے کہا اس پہ بات کر لیں کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں جی، میں تو کم رہی ہوں آنے والے الیکشن کی۔ یہ جو ہو رہا ہے یہ آپ سب کو پتا ہے، رات دیر تک سب لوگوں نے ٹی وی دیکھا ہے اور انہیں پتا ہے صورتحال کیا جا رہی ہے۔ اس پہ صبح تو بات کرنا آپ کو پتا ہے بہت سارے لوگ شاید ٹی وی چینل ہی آف کرتے ہیں، کیونکہ میں نے تو پھر وہی کہنا ہے ایک زرداری سب پہ بھاری۔ صحیح ہے، کیونکہ ابھی تو ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب بھاری ہو گئے۔ نہیں وہ بھاری جیسے ہوئے وہ بہت ہی بھاری ہو گئے ایک دم سے۔ وہ آپ کو بھی پتا ہے اور ہمیں بھی پتا ہے کہ ہمارے پاس جو بندہ ہے وہ کنگ میکر ہے، اور وہ کنگ میکر جس کی طرف اشارہ کرے گا۔ یہ تو ہم مانتے ہیں کہ زرداری صاحب جو ہے وہ سیاست میں بہت آگے ہیں، لیکن ابھی جو سیاست چل رہی ہے اس میں دیکھیں پاکستان کی سیاست فی الحال ان کے اشاروں پہ چل رہی ہے۔ چلے اس پہ اگر ہم بات کریں گے تو یہ کچھ زیادہ ہی چلیں گے، ہمارا مارننگ شو ہے، ہم نے اسی طریقے سے لے کے چل رہا ہے۔ میں وہی کہہ رہی ہوں، ہم کنگ میکرز ہیں، ہم سے تو نہ پوچھیں، ہم نے تو بنا دینا۔ صحیح ہے۔ اچھا اس کے علاوہ کیا کرتی ہیں؟ گھر میں کھانا شانا آپ خود بناتی ہیں؟ فوڈ پہ بات ہو رہی تھی تو الحمدللہ کیا اچھا بناتی ہیں؟ سارا کچھ اسما۔ آج کیا ناشتہ بنا کر آئی ہیں یا ابھی جا کے بھی ناشتہ بنائیں گی؟ میں تھوڑی سی ڈبل ایچ ہوں، ڈبل ایچ کا مطلب ہوتا ہے ہڈ حرام، تو صبح اتنی ارلی میں ناشتہ نہیں بناتی۔ بچے آج کل چھٹیوں پہ ہیں، وہ سوئے ہوئے تھے، میں ریڈی ہو کے آ گئی ہوں۔ صحیح ہے، تو جب میں جاؤں گی تو ہم لوگ یہاں سے جانے کے بعد بریک فاسٹ کریں گے آپ۔ اچھا کیا سب سے زیادہ کیا اچھا بناتی ہیں جو بچے بھی آپ کے ہاتھ کا شوق سے کھاتے ہیں؟ کوئی ایک چیز ہو تو بتاؤں۔ اچھا مطلب ساری آپ؟ الحمدللہ۔ یہ تو اب ہم کھائیں گے تو پھر بتائیں گے۔ کیوں نہیں انشاءاللہ۔ اچھا احتشام آپ کو بھی ویسے کھانے پینے کا شوق؟ مجھے ایکچولی بہت شوق ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں بائی پرسنالٹی آئی لائک ٹو ٹرائی ڈفرنٹ فوڈ، سو ٹرکش، عربین اور عربین ڈیلیکیسیز، کیونکہ میں کچھ عرصہ سعودیہ میں گزارا بھی صحیح، سو مجھے وہاں کی ڈیلیکیسیز کا بھی بڑا اچھا آئیڈیا ہے۔ جیسے میں امریکہ میں تھا تو ساؤتھ امریکن ڈیلیکیسیز، امریکہ میں تو فاسٹ فوڈ ہی ہے، لیکن اٹس سچ اے ملٹی کلچرل سوسائٹی کہ وہاں پہ آپ کو ہر چیز ملتی ہے، وہاں پہ آپ کو ٹرکش بھی ملے گا، وہاں پہ عربین بھی ملے گا، ساؤتھ امریکن بھی ملے گا، تو آئی تھنک آئی انجوائے دیٹ پارٹ مور۔ جہاں تک بات ہے پاکستانی کھانوں کی، تو مائی مسز شی از اے گریٹ کوک، اور میری کچھ اپ برنگنگ ایسے ہوئی ہے، جیسے میری والدہ شی از اے گریٹ کوک، 2 دفعہ گریٹ کہا میں نے۔ ماشاء اللہ، آپ نے بہت ظاہر بات ہے، بیوی کی تعریف کرنی تو پڑتی ہے، دیکھ رہی ہوں۔ لکیلی ماں کے بعد ان کو مسز بھی اچھی کوک ملی۔ ہاں اچھی کوک، I'm lucky، اس میں کوئی شک نہیں، دس از ویری ٹرو۔ تو الحمدللہ آئی ایم ویری ویری فوڈی، لیکن آئی لائک ٹو ٹرائی فوڈ،
मैं ज़्यादा नहीं खाना पसंद करता, अगर जैसे बात लोगों को होता है ज़्यादा क्वांटिटी में खाएं, लेकिन ये कि आई लाइक टू ट्राई डिफरेंट फूड, डिफरेंट टाइप्स ऑफ फूड. तो मेरे जो इंडियन कॉलीग्स भी हैं जो एंड इंडियन डेलिकेसीज ब्यूटीफुल, अगर किसी को टेस्ट करने का कभी मौका मिले बंगाली डेलिकेसीज, अच्छा, सो आप वो खाएं एंड वो आपको फिर एहसास होता है उनके कल्चर का, बैकग्राउंड का. तो आई स्टिल रिमेंबर दैम, बल्कि कभी भी कोई ऐसी चीज़ बनी हो तो मैं याद करता रहता हूँ उन लोगों को और दुआएं भी करता हूँ उन लोगों के लिए. तो लेकिन ये कि आई थिंक इट्स बाहर जब इतना अरसा रहे तो खुद भी कुछ कुक किया या बस काइंड ऑफ अनलकी इन दैट वे. मुझे काफ़ी लोगों ने ये बात पूछी, लेकिन ये कि मुझे कभी ज़रूरत पेश नहीं आई खुद से कुक करने के लिए. अच्छा, तो मैं अंडा अच्छा बॉयल करता हूँ, चाय मैं बना लेता हूँ. अच्छा, ये बड़ा अच्छा जवाब. ये वैसे हर मर्द कहता है, अंडा उबाल लेता हूँ, चाय भी बना लेता हूँ. लाइक बेसिक चीज़ें मैं कर देता हूँ. लेकिन ये कि इन जनरल मेरी मिसेज और इवन मैं ये कहूँगा अमेरिका में भी और इवन पाकिस्तान में भी आप कभी डॉक्टर्स को, कौन सा डॉक्टर है जो हर रोज़ टिफिन साथ लेके आता है? मैं अभी भी अपना लंच बॉक्स साथ लेके आता हूँ. अच्छा, हर रोज़. ये तो आप खूबसूरत रवायत को लेके चल रहे हैं. अब तो जमाना इतना चेंज हो गया, हाँ, ये कोई टिफिन वाला खाता नहीं, लेकिन ये एक मोहब्बत की अलामत है जो घर से आपके साथ है. हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है. उसमें बाजू का मिसेज छोटा सा नोट भी डाल देती है. अच्छा, वो अपने मतलब की चीज भी साथ रखती है, डिमांड भी साथ है. सही. अच्छा, खाने पीने से भी थोड़ा सा ही होता है कि कुछ लोगों को जो है, अच्छा एंजाइटी हो, डिप्रेशन हो, तो कुछ लोग बहुत ज्यादा खाते हैं. अच्छा, कुछ को बिल्कुल भूख ही नहीं लगती और वो खाना पीना बिल्कुल छोड़ देते हैं. इसकी वजह से भी आपकी सेहत के ऊपर जो है वो काफी बुरे असर पड़ते हैं. जी, खास तौर पे वो लोग जो किसी वजह से अंडर डिप्रेशन होते हैं, तो हर कोई बाय पर्सनैलिटी या तो ज्यादा खाना शुरू कर देता है या कम. बिल्कुल. तो खास तौर पे जो बच्चे जो एग्जाम सिचुएशन में होता है कि वो ज्यादा खाना शुरू कर देते हैं या बिल्कुल खाना पीना छोड़ देते हैं एग्जाम सिचुएशन में, तो वो पेरेंट्स को थोड़ा सा ख्याल रखना चाहिए कि उनकी न्यूट्रिशन अच्छी हो, खास तौर पे एग्जाम डेज में कि उन्हें पढ़ना भी होता. लेकिन इट गोज़ बाय पर्सनैलिटी. कोशिश ये करें सारे प्रोसेस में, बच्चों के लिए भी, बच्चों के पेरेंट्स के लिए जो सुन रहे हैं, कि आप उनको जंक फूड नहीं दें. जंक फूड आपके ये चिप्स हैं या कैंडीज़ हैं. जैसे मैं खुद पढ़ाई के दौरान, डॉक्टर्स को एक तो पढ़ना भी बहुत पड़ता है और बड़ा सारी ज़िंदगी पढ़ना पड़ता है, तो मेरी अम्मी, मैंने बल्कि इस पे वीडियो यूट्यूब लेक्चर भी किया कि मेरी अम्मी सौंफ, बादाम और कुजा मिश्री वो पीस के भी दे देती हैं, वो वैसे भी सॉलिड में भी दे देती हैं. तो वो एक तो थोड़ा सा आपको ये फीलिंग रहती है कि आप कुछ खा रहे हैं साथ में, लेकिन इट्स हेल्दी, ये स्टमक के लिए भी हेल्दी है. ठीक है. दूसरा, पढ़ते हुए बच्चों को खास तौर पे मीठे की बहुत ज़रूरत होती है, क्रेविंग भी होती है कि मीठा कुछ खाया जाए. तो मैं सारी ज़िंदगी हलवा खाता रहा हूँ. सूजी का हलवा, वो 2 तरह का होता है, बाकी लोगों के बाकी लोग, एक वो हम बोलते हैं नरम वाला और एक सख्त वाला या टुकड़ी वाला. तो वो टुकड़ी वाला जो है वो मुझे ज़्यादा पसंद है. तो वो अम्मी ने हमेशा एक बॉक्स बना के रखा होता है, वो मिसेस बना के रखती हैं, तो मैं थोड़ा बहुत खाता रहता हूँ. दूसरा, फ्रूट्स जो हैं वो वैसे भी बहुत हेल्दी होते हैं. अगर आप मुश्किल बैठने का काम है, ऑफिस जॉब है, उस सिचुएशन में भी आप फ्रूट्स ज़रूर अपने साथ रखें. और मैं ऑडियंस को भी ये कहना चाहूँगा कि कुछ चीज़ें, कुछ नेमतें पाकिस्तान में ऐसी हैं अनमैचेबल हैं. ठीक है. जिनमें से एक चीज़ जो है वो टेस्ट ऑफ फ्रूट्स है पाकिस्तान में. तो जो यहाँ के फ्रूट्स हैं वो इट्स अ लग्जरी कि बहुत डिफरेंट वैरायटी अवेलेबल है. साउथ पंजाब में तो और भी बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं, क्योंकि ये हमारी एग्रीकल्चरल बेल्ट है. तो प्लीज़ इंजॉय द फ्रूट. और फ्रूट महंगा ज़रूर है, लेकिन मैं आपको यकीन से कहता हूँ कि बाकी जितनी चीज़ें या महंगी हैं उतना महंगा नहीं है. और अभी जैसे आप भी बता रही थी, दिस इज़ वेरी ट्रू. लेकिन मेरा एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है. मेरी अपने एक दोस्त से बात हो रही थी कल, हम एक्चुअली इकट्ठे वॉक पे निकले हुए थे. तो मैं बल्कि कहूँगा कि कभी आप एंशियस हो, परेशान हो, ख़वातीन या मर्द, तो दोस्त के साथ वॉक पे निकल जाएं, अच्छा महसूस करेंगे आप. तो उनका एग्रीकल्चरल बैकग्राउंड है, ज़िम्मेदार हैं, तो वो यही बता रहे थे कि जो इतनी बारिश हुई तो क्रॉप पे बहुत असर पड़ा. और आगे जो उन्होंने बेचनी है तो वो अभी खरीद नहीं रहे वेदर की वजह से कि आगे टैक्सेस क्या होंगे और ये सब क्या होगा. जब ये सारा ब्रंट कॉमन पर्सन पे गिरता है, नेचुरली वही जब वो सामान लेके आएंगे हमारी छोटी लोकल मंडियों में, तो वो महंगा बिकेगा, क्योंकि एक्सपोर्ट तो हो नहीं रहा. ठीक है. तो कॉमन पर्सन के लिए वो कहते हैं ना, इधर या उधर बेचारे दोनों तरफ से ही तकलीफ में हैं. और ख़ास तौर पे जो प्रोडक्शन वाला काम है
اس پہ بہت میرے خیال میں گورنمنٹ کو توجہ دینی چاہیے. ہم ایگریکلچرل کنٹری ہیں, ہمارے پاس بہت اچھی لینڈ ہے, ہمارے پاس 5 دریا ہیں اور دریائی زمین ہے, لیکن توجہ ویسی نہیں ہے. توجہ کہاں ہے؟ ہاؤسنگ سوسائٹیز پہ, کیونکہ وہ ایزی منی ہے. آپ ذمہ داروں کو بھی خرید رہے ہیں کہ جی آپ اپنی زمین بیچتے ہیں اور وہ آگے, اور اس سے ایک پورا جو ایکو سسٹم ہے پاکستان کا وہ ڈسٹروائے ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں جو ہمارے گورنمنٹ ہائر اپس ہیں ان کی یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ اس چیز کو کنسیڈر کریں. اس پہ ابھی کام نہیں کریں گے تو میں یقین سے کہتا ہوں کچھ عرصے کے بعد یہ جگہ رہنے کے قابل نہیں ہوگی. ظاہر سی بات ہے آپ کے, میں ہمیشہ بات کرتی ہوں کہ ہمارے بہت زیادہ مسائل ہیں, اور مسائل اس طرح کے ہیں کہ وسائل بہت کم ہیں. اسی چکروں میں ہم بہت زیادہ الجھے رہتے ہیں. میں بھی ڈاکٹر صاحب کی بات سے اتفاق کرتی ہوں. ہم نے نیچرل بیوٹی کو تباہ کر دیا ہے. ہاں, ہمیں دیکھیں کرنی چاہیے ہمیں ترقی لمٹس کے ساتھ. کم از کم ہم مختص کر دیں کہ ہمیں 30% کو ہم نہیں چھیڑیں گے, یہ نیچرل رہنے دیں, اور 70% کو ہم جو ہے وہ ترقی یافتہ بنا لیں. اب وہ ملتان, مظفر گڑھ, خان گڑھ, یہ وہ ایریاز ہیں, علی پور, جہاں کے باغات آموں کے بہت زیادہ فیمس ہیں. بالکل ایسے ہی. اور ملتان تو اس لسٹ سے ہی نکل گئے, DHA نے نکال دیا. بس وہ ڈفرینٹ, اب ظاہر سی بات ہے ہاؤسنگ سوسائٹی کی طرف لوگ جا رہے ہیں تو وہ دیکھیں اگر ہم ساری جگہوں پہ رہنا شروع کر دیں گے, ہم نے کھانا کہاں سے ہے؟ یہ زمین ہماری ماں ہے, کھانا تو ہم نے یہیں سے ہے. اچھا, پھر ایک ٹائم تھا جیسے ہم کہتے تھے ملتان میں اتنی آبادی نہیں تھی, اب ہم دیکھتے ہیں ملتان میں بھی بہت زیادہ بڑے شہروں میں شمار ہے پاکستان. اب آ جاتا ہے کہ ہم لوگ جس طرح آپ کی ٹریفک چیک کر لیں, آپ کے ملتان کی ٹریفک میں اب دن بدن جو ہے وہ مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے. پہلے اتنی گاڑیاں نہیں تھیں, اب بہت زیادہ آپ کے روڈز پہ جو ہے وہ گاڑیاں ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ کلائمیٹ بھی چینج ہے, کافی جو ہے ہمارے مسائل بھی ہیں. ہمیں یہ ٹائم ہے ٹرن چینج کرنے کی. ہمیں چاہیے ہیلدی ایکٹیویٹیز کی طرف. ہاں, میں نے اپنے بچوں کو سائیکل لے دیا. میری بیٹی کالج بھی سائیکل پہ جاتی ہے. وہ ہیلدی رہے گی, وہ تھکے گی, اس کا اسٹڈی میں دل لگے گا, اور اس میں میں فیول بھی بچاؤں گی. میرا بیٹا بھی ماشاءاللہ سے 7th کلاس میں ہے, وہ بھی سائیکل پہ جاتا ہے. اور بیٹی میری FSC کر رہی ہے نا, تو وہ کہتی ہے میں ڈاکٹر بنوں گی. میں نے کہا بیٹا ڈاکٹر بھی بنو گی تو کوشش کرنا کہ سائیکل پہ ہی آؤ جاؤ. آپ نے اپنے شہر میں ہی آنا جانا نا. ہم لوگ فیسلٹیز کو تو دیکھ رہے ہیں, لیکن ہم میں اور برائلر مرغی میں کیا ڈفرنس ہے؟ میں یہ اوپر سیڑھیاں چڑھ کے آئی ہوں, آپ بلیو کریں میں نے بڑی دیر سانس کو بحال کیا کیونکہ ہماری روٹین میں ہیلدی ایکٹیویٹیز ہے ہی نہیں. ہاں بالکل ایسے ہی ہے. یہاں پہ بیٹھے کھا لیا, گاڑی میں بیٹھے اتر کے پھر کہیں بیٹھ گئے. تو ہمیں ہیلدی ایکٹیویٹیز کی طرف آنا چاہیے. دیکھیں ایک تو اس میں پولوشن کم ہوگی. ہم ماؤں نے دیکھ لیا کہ ایزی ورک ہے, چھوٹا سا بچہ ہے, ہم بائک لے دیتے ہیں, وہ بائک پہ آتا جاتا ہے, اور ماں کو بھی بٹھا کے لے جاتے ہیں سبزی کے لیے. اگر وہ بچہ سائیکل پہ موو کرتا ہے وہ ہیلدی ہوگا. وہ آپ کے فاسٹ فوڈ کی تھوڑی سی کوئی چیز کھا کے یہ نہیں کہے گا ماں میرا پیٹ بھر گیا. وہ اچھی ڈائٹ لے گا, وہ اچھا اسٹرانگ بچہ بنے گا. اچھا, وہی نا, پہلے ہمارے جو والدین تھے انہوں نے ہم لوگوں کو بڑے دیسی کھانے کھلائے نا, مکھن شکھن, آپ کا ناشتہ ہی بڑا ہیوی ہوتا تھا. اماں میری حیات تھیں تو اللہ انہیں جنت میں جگہ دے, آمین. تو وہ ہمیشہ ان کا یہی ہوتا تھا کہ وہ صبح کا ناشتہ بڑا ہیوی, انہوں نے ایسے چوری بنائی ہوئی ہوتی تھی دیسی گھی کی, اسپیشلی جب میں اسکول, تو وہ ساتھ میں پیک کر کے بھی دینا انڈا اور پراٹھا, وہ بھی دیسی گھی کا بنا ہوا. ہاں, اماں نے بہت زیادہ تو کھانے پینے کا خیال رکھتی, بہت اچھی ڈائٹ دی. ہم مائیں جو ہیں وہ ہم فارمیلٹی پہ آ گئے, اور ہم آدھا کوک کرتے ہیں اور آدھا باہر سے منگوا لیتے ہیں. یہ اس میں ایک فیکٹر جو ہے وہ یہ بھی ہے, مجھ سے یہ کوشچن ایکچولی بہت پوچھا جاتا ہے, اس لیے میں نے کہا میں انٹرپٹ ہی کر دوں کہ میں یہ سمجھتا ہوں ایز پیرنٹ ہم اپنی رسپانسبلٹی پوری نہیں کرتے. اگر میں اپنے بچوں کے سامنے بیٹھ کے فروٹس نہیں کھاؤں گا, یا جب بھی وہ کہیں گے بابا پیزا لے دیں یا برگر لے دیں, اور میں اس کی جگہ کچھ اور فروٹس نہیں لے لوں گا, آپ ان کو یہ لبرٹی ضرور دیں کہ وہ کھائیں, فاسٹ فوڈ بھی کھائیں, لیکن روٹین نہیں بنائیں. جیسے جب ہم ٹریول کرتے ہیں, ایک تو میرے ان لاز اسلام آباد میں تو چکر وہاں زیادہ لگتا ہے, تو جب بھی ٹریول کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ فروٹ ساتھ رکھتے ہیں. تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ بچوں کی ایک ہیبٹ بنی رہتی ہے فروٹس کھانے کی. جب ایک ٹیسٹ ڈیولپ ہو جائے بچوں کا تو وہ آسان ہو جاتا ہے. اگر آپ وہ ٹیسٹ نہیں ڈیولپ کریں گے تو پھر بعد میں یہ اوبیسٹی بچوں میں, بڑوں میں, اور اس کے پھر لانگ ٹرم سائیڈ افیکٹس یا پرابلمز جیسے ڈائبٹیز اور بالکل. اس پہ مزید ہم بات کریں گے ناظرین, ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا.
ویلکم بیک ناظرین، روہی ایٹ 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اچھا جی، یہ تو بات ہو گئی کہ ہماری کھانے پینے کے حوالے سے کس طرح ہماری ڈائٹ ہونی چاہیے اور کس طرح ہم اپنا خیال رکھ سکتے ہیں ہیلدی ایکٹیویٹیز کی طرف آ کر۔ اچھا، جس طرح احتشام ہم لوگ انزائٹی کی بات کر رہے تھے، تھوڑا سا اس کے حوالے سے بھی جاننا چاہوں گی کہ جس طرح لوگوں کو واقعی ہم لوگ نہیں پہچان سکتے کہ اس کو، کیونکہ آپ کی رات کی جو نیند ہے وہ بڑی ڈسٹرب ہو جاتی ہے اسپیشلی انزائٹی میں، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے آپ کو؟ رات کی نیند، کیونکہ آپ کا دماغ جو ہے وہ بالکل ایکٹیو ہوتا ہے اور آپ سو نہیں پا رہے ہوتے بالکل۔ آپ میں تو خیر ان چیزوں سے گزری ہوئی ہوں، تو ابھی بھی مجھے ہوتا ہے سم ٹائم کی انزائٹی جب ہو جائے تو نیند بہت زیادہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ اس میں 2-3 چیزیں میں سب کو ریکمینڈ کروں گا اور میں خود بھی فالو کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ ایک تو یہ کہ جب آپ سونے کے لیے اپنے بیڈ روم میں جائیں تو آدھا گھنٹہ آپ یہ مینٹل پریپریشن کے ساتھ جب جائیں تو آپ کو یہ تو ہوگا کہ آپ جاتے ہی فوراً سو نہیں جائیں گے۔ تو اپنا موبائل اپنے پاس نہیں رکھنا آپ نے، اٹ شوڈنٹ بی، وہ کہتے ہیں نا آپ کے آرم ڈسٹینس پہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن دور چارجر پہ لگا کے رکھیں اس کو، تاکہ اسکرین جب بھی آپ یوز کرتے ہیں تو آپ کی سلیپ ڈسٹرب ہوتی ہے۔ تو بیڈ میں لیٹ کے فون نہیں یوز کرنا۔ لیکن آج کل تو ہماری یہ ایکٹیویٹیز ہیں، اسی لیے میں کہہ رہا ہوں تو اس کو آپ دور رکھیں کہ وہ ایک ٹیمپٹیشن ہوتی ہے کہ پتہ نہیں کون سا میسج آئے گا، کون سی نیوز ہوگی، کون سا، سو فون سائڈ پہ رکھ کے سوئیں، کیونکہ دنیا میں سب سے اہم چیز آپ کی ہیلتھ ہے رادر دین وہ نیوز یا میسج۔ تو اس کو بلکہ سائلنٹ پہ بھی اگر آپ لگا سکیں، کیونکہ سائلنٹ پہ بھی ہو تو الارم پھر بھی بولتا ہے، تو آپ آرام سے اس کو سائڈ پہ رکھ کے پھر لیٹیں۔ دوسرا، آپ جب بھی سونے کے لیے جائیں کوئی بک پڑھیں، سیل فون سے نہیں یا وہ کنڈل سے نہیں۔ آج کل جیسے ہم کتابوں سے دور ہوئے ہیں نا، تو ہم 5-10 منٹس، اور بے شک انٹرسٹنگ بک ہو یا بورنگ بک ہو، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جو بورنگ ہو تو آپ سو جائیں گے، آئی تھنک اٹس فائن، لیکن وہ جو آپ کے ذہن میں سارے دن کی جو پریشانیاں ہوتی ہیں وہ کچھ سائڈ پہ ہو جاتی ہیں۔ بالکل، تو وہ تھوڑا سا کوئی اسٹوری یا کچھ ایسا پڑھیں، کوئی بک، یہ اخبار وغیرہ نہیں پڑھیں کیونکہ اس میں بہت اسٹریسفل چیزیں ہوتی ہیں، تو آپ کوئی اسٹوری بک یا کچھ اس طرح کا پڑھیں۔ بچوں کی بکس پڑھیں، میں بلکہ بڑوں کو کہوں گا کہ آپ بچوں کی بکس پڑھیں، آپ اس کو زیادہ انجوائے کریں گے اسٹیج میں، بلکہ شاید اب وہ زیادہ انجوائے کرنا شروع ہو گئے ہوں بچوں کی بکس کو، بڑا مزہ آتا ہے، بلکہ آپ کو بچوں سے کنیکشن بھی رہتا ہے کہ بچے کیا پڑھ رہے ہیں، انگلش میں یا اردو میں جیسے بھی آپ کو، ٹھیک ہے۔ دوسرا، بہت پیٹ بھر کے نہیں لیٹیں کہ آپ نے جی ہیوی کچھ کھانا کھایا ہے اور پھر آپ لیٹ جائیں، پھر نیند نہیں آئے گی۔ تو کھانا کم از کم 2-3 گھنٹے پہلے کھایا ہوا ہوں، اور ہلکی پھلکی واک کو روٹین بنائیں، چاہے وہ صبح کی ہو یا رات کی ہو۔ اور دوسرا، جب اگر آپ صبح اٹھ گئے ہیں تو صبح اگر اٹھ گئے ہیں، جلدی بھی اٹھ گئے ہیں، تو پھر بستر میں نہیں لیٹے رہیں، اگر نیند آ گئی ہے ٹھیک ہے، لیکن خواہ خواہ نہیں لیٹے رہیں، اس سے آپ کے اگلے دن کا سلیپ سائیکل پھر افیکٹ ہوگا۔ تو اگر آنکھ کھل گئی تو اٹھ جائیں، تھوڑا سا واک کریں، کھانا بنانا ہے، کھانا کھانا ہے، کچھ اور کرنا ہے آپ وہ کر لیجئے، لیکن لیٹے نہیں رہیں سستی کے مارے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ لیٹے ہیں، ویسے نہیں لیٹے رہیں۔ تو اگر آپ یہ 3-4 چیزیں کریں، مجھے امید ہے کہ آپ کا سلیپ سائیکل بہتر ہو جائے گا۔ دوسرا، یہ ایکسپیکٹ نہیں کریں کہ میں یہ آج کروں گا تو کل میری سلیپ بہتر ہوگی، اٹ ٹیکس ٹائم، پھر بھی نہیں ٹھیک ہوتا تو نیورو فزیشنز جو ہیں وہ امریکہ میں بھی سلیپ ڈس آرڈرز دیکھتے ہیں، پلمونالوجسٹ وہ بھی اگر ٹرینڈ ہوں تو وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، تو ورنہ نیورولوجسٹ کو دکھائیں، کیونکہ میں کافی کامنلی پاکستان آنے کے بعد دیکھتا ہوں سلیپ ڈس آرڈرز کو، تو اس میں آپ میڈیکیشنز کچھ ٹرائی کر سکتے ہیں۔ اس میں بعض اوقات اگر آپ پراپر ڈاکٹر کے پاس نہ جائیں تو آپ کو وہ میڈیسن دے دیتے ہیں جن کا ایڈکٹیو پوٹینشیل ہوتا ہے، لوگ ہو جاتے ہیں نا نیند نہیں آ رہی تو جب تک وہ میڈیسن نہیں کھائیں گے وہ تب تک نہیں سو اور سکیں وہ گے، ایکچولی آپ کی سچویشن ایگرویٹ کر دیتے ہیں۔ تو میرے پاس بہت سارے پیشنٹس ایسے بھی آتے ہیں جو ملٹیپل میڈیسن لے رہے ہوتے ہیں، نیند پھر بھی نہیں ان کو آتی، تو یہ پھر آپ کو گریجولی دیکھنی پڑتی ہیں یہ چیزیں، تو یہ نیچرلی اس کے لیے اسپیشل سب اسپیشلٹی ہے، ٹریننگ ہے امریکہ میں، تو لیکن یہ کہ اگین اٹس اے سلو پروسیس، لیکن اپنی ہیلتھ پہ توجہ میرے خیال میں سب سے پہلے آپ خود اگر ہیلدی ہوں گے تو باقی ساری چیزیں آپ اچھے سے کریں گے، دنیا کو انجوائے کریں گے، جو آپ کا اس دنیا میں ٹائم ہے اس کو انجوائے کریں گے، تو اپنی ہیلتھ پہ توجہ ہونی چاہیے۔ بالکل ایسے ہی ہے، بڑا ضروری بھی ہے۔ اچھا، ویسے آپ کی فٹنس کا کیا راز ہے راضیہ؟ میں تو یہ کوئی نیچرلی فٹنس آئی ہوئی ہے، کیونکہ میں نے کبھی کانشیس ہو کے نہیں کھایا، اللہ کی دی ہوئی ساری نعمتوں کو انجوائے کرتی ہوں۔ صحیح، کیا شوق سے آپ کو، ویسے خود کیا شوق سے کھاتی ہیں؟
فروٹ بہت زیادہ شوق سے کھاتی ہوں اور الحمدللہ میرے سارے بچے ویسے ہی کھاتے ہیں. اچھا ماشاءاللہ. اور کوشش کرتی ہوں مجھے ہوٹلز کے کھانے نہیں پسند. گھر کا اگر پارٹی کی طرف سے مجھے کسی اچھے ہوٹل میں بھیج دیا جاتا ہے نا ٹریننگ کے لیے, آپ یقین کریں وہاں پہ کوئی 150-200 ڈشیں دیکھ کے نا میں فیڈ اپ سی ہو جاتی ہوں. میرا جو مینٹل لیول ہے وہ ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا. پھر وہاں سے کچھ عرصہ پہلے مجھے میریٹ میں بھیجوا دیا, کوئی 5-6 روزہ ہماری وہ تھا ایک سیمینار ٹائپ میٹنگ تھی, اس میں ٹریننگ دی جا رہی تھی ہمیں. وہاں پہ اتنی ساری ڈشز دیکھ کے نا مجھے لگا کہ یہاں پہ کھانے والی چیز ہی کوئی نہیں. پھر میں واک کرتی گئی, میں نے جا کے آلو والا پراٹھا اور اچار لیا اور ٹکا کے کھایا, اوپر سے اسٹرانگ چائے پی اور میں واپس آ گئی. اچھا یہ بھی ہے نا, آلو والا پراٹھا تو آپ کا فیوریٹ ہوتا ہے کہ آپ کو پتا ہے آلو ایک ایسی واحد سبزی ہے جو یہ تو ہر کھانے میں استعمال ہوتی ہے. آپ جو بھی بنا رہے ہوتے ہیں اس ڈش میں آلو جو ہے وہ لازمی. گھر میں مجھے تو بڑے فیوریٹ ہیں, تو وہ لازمی آپ نے آلو والا پراٹھا ہو گیا, آپ کا چپس ہو گئے, آپ کے اور بھی سے ڈفرینٹ جیسے پکوڑے ہو گئے. اچھا میں گھر کی بنی ہوئی چیزیں زیادہ پسند کرتی ہوں بنسبت باہر کی. ٹھیک. ہوٹلز کے کھانے میں صرف وہ ایک روٹین ہے, جیسے فیملی کے ساتھ بندے نے جانا ہے تو بچوں کو انٹرٹین کرنا ہے, تو اس حوالے سے میں جاتی ہوں. ادروائز اگر میری ذاتی پسند دیکھیں تو مجھے گھر کا بنا ہوا کھانا پسند ہے, زیادہ پسند ہے. اچھا بچے کتنے ہیں آپ کے؟ ماشاءاللہ سے 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا. اچھا ماشاءاللہ. تو آپ کی ظاہر سی بات ہے مصروفیات بھی آپ کی بہت زیادہ رہتی ہیں, تو بچوں کو پھر ٹائم کا کوئی ایشو تو نہیں رہتا؟ نہیں, میں بچوں کو ان کو پراپر ٹائم دیتی ہوں. میرا جو بزنس ہے اس کے لیے میں جاتی ہوں, تو یہ ہے کہ میرا 1 یا 2 دن کا ٹور ہوتا ہے. صحیح. 15-20 دن کے بعد. ویسے سیاست میں کیسے آئی آپ؟ آج آپ سے, کیونکہ ویسے تو ہم باتیں کرتے رہتے تھے سیاسی صورتحال پہ, کبھی پارٹی کو لے کر, آپ کا ویسے سیاست میں کیسے آنا ہوا؟ اسما میرا سیاست میں نے سوچا نہیں تھا کہ میں کبھی سیاست میں آؤں گی. میری شروع دن سے عادت تھی کہ لوگوں کے نا چھوٹے چھوٹے کام کرتے ہیں. کسی نے یہ کہا نا میں چھوٹے چھوٹے کاموں سے آگے بڑھی. ایسے کچھ خواتین نے اپنی تکلیف کا اظہار کیا کہ بچیاں ینگ ہیں تو شادیاں کیسے کریں. تو میں نے کہا اچھا یار وہ فلاں مخیر بندہ ہے, جیسے ایک ہوتا ہے بندے کا لنکس, تو اس کو کال کی, سر ایسے ایسے یہ خاتون ہے, آپ کچھ دے سکتے ہیں؟ اچھا یہ آپ کے پاس آئیں گے, آپ ان کے گھر آ جائیں, وزٹ کر جائیں. اس میں مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ کام ایک خاتون نے دوسری کو, دوسری نے چوتھی کو, وہ کام بڑھتے گیا. اور میرے پاس دینے والوں کی لسٹ بھی بڑھ گئی اور لینے والوں کی. میں نے ہمیشہ ان لوگوں کو آپس میں ملوایا, کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ مجھے دیں میں لوں لے کے آگے دوں, نو, کہ آپ اپنی مکمل رازداری کے ساتھ اس کام کو کریں. پھر مجھے مختلف طریقے سے ایسے میں سیاسی لوگ بھی ملے. صحیح. میں نے خود بھی ماسٹرز کیا پول سائنس میں. میں کالج اسٹوڈنٹ تھی جب میں نے پیپلز پارٹی کو باقاعدہ جوائن کر لیا. صحیح. جب میں ماسٹرز کر رہی تھی نا, اس میں میں نے جب اصلاحات پڑھی تو اس میں مجھے کام ہی اگر قائد اعظم کے بعد کسی کا نظر آئے تو وہ بھٹو صاحب تھے. صحیح. بھٹو صاحب کو ان کے بدترین مخالفین بھی جو ہے نا وہ تسلیم کریں گے اگر آپ ریفارمز کے بارے میں جانیں گے کہ پاکستان میں اب دیکھیں آئی ڈی کارڈ کا اجرا بھٹو صاحب نے کیا, مزدوروں کی کم از کم اجرت بھٹو صاحب نے کی, ان کے اوقات کا تعین کہ ڈیوٹی 8 گھنٹے کی ہونی چاہیے, اس سے پہلے کوئی ٹائم ٹیبل نہیں تھا. تو وہ اتنا کچھ انہوں نے زرعی اصلاحات دی. اس سے پہلے لوگ سینکڑوں مربوں کا مالک ایک بندہ ہوا کرتا تھا. انہوں نے جو کام کی, ان کے کام کو دیکھتے ہوئے میں اس قدر انسپائر ہوئی کہ میں نے باقاعدہ اس پارٹی کو جوائن کیا. صحیح. ان سے انسپائر ہو کے آپ نے پھر آپ نے سوچا کہ مجھے سیاست میں آنا چاہیے, کام کرنا چاہیے. اور میں بائی برتھ پیپلز پارٹی ہوں کیونکہ میرے بابا لائک کرتے تھے. صحیح. ٹھیک ہے, ان سے مزید بھی جانیں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, روہی ایٹ 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, جس طرح اب اینزائٹی کا ایک جو ٹریٹمنٹ ہے, جو لوگ اس کا شکار ہو جاتے ہیں, پھر ان کا ٹریٹمنٹ کیسے کیا جاتا ہے, ان کو مینج کیسے کیا جاتا ہے؟ کچھ چیزیں تو ایسی ہیں جو بغیر میڈیسن کے ہی کور اپ ہو سکتی ہیں, جس میں ایک سب سے اہم چیز ہے سوشل سپورٹ. جیسے میں نے ابھی پہلے بھی کہا کہ میں دوست کے ساتھ کل رات کو واک پہ چلا گیا اور وہ کافی اچھا فیلنگ تھی. تو ایک تو آپ کی زندگی میں فیملی اور فرینڈز ہونے چاہیے جن کے ساتھ آپ شیئر کر سکیں. اپنی ورک پلیس سے نکل کے
अगर वर्क प्लेस वाले लोगों से आप कुछ ऐसा शेयर करते हैं या फ्रस्ट्रेशन निकालते हैं तो वो वापस जाके कुछ बता भी सकते हैं आगे. सो फैमिली और फ्रेंड्स होने चाहिए जिससे आप शेयर कर सकें, अपनी थोड़ी सी वेंटिलेशन कर सकें. रिलीजियस स्पिरिचुअल कंपोनेंट जो है वो भी काफ़ी हेल्प करता है. सो अगर आप रेगुलर नमाज पढ़ते हैं, दुआ करते हैं, तो उससे भी एक आपको एक कामनेस या ठहराव का एहसास होता है. इसके अलावा अगर फिर भी कंट्रोल ना हो या ओवरवेलमिंग एंग्जाइटी और डिप्रेशन चलता रहे कुछ अर्सा और आपकी प्रोडक्टिविटी भी अफेक्ट हो रही है, तो फिर डॉक्टर को दिखा के मेडिसिन लेनी चाहिए. अब नेचुरली उसमें डिफरेंट ग्रुप ऑफ मेडिसिन हैं डिपेंडिंग ऑन वो, उसमें फिर एक फैक्टर कंसिडर नहीं किया जाता, उसमें पेशेंट की एज भी कंसिडर होती है, सिवेरिटी भी कंसिडर होती है. जैसे अगर किसी को साथ में नींद का मसला है तो वो भी कंसिडर होता है, उसके हिसाब से मेडिसिन सजेस्ट की जाती है. एक जो कॉमन मिस्टेक पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में जो पेशेंट्स करते हैं वो ये कि एक दो दिन मेडिसिन यूज़ की और ठीक हो गए तो मेडिसिन छोड़ दी, या एक दो दिन यूज़ की ठीक नहीं हुए डॉक्टर चेंज कर लिया. ये दोनों सूरतें गलत हैं. अगर आपको मेडिसिन से फ़ायदा नहीं हो रहा तो प्लीज़ अपने डॉक्टर को बताइए कि हमने 2 दिन 3 दिन खाई है मेडिसिन, हम नहीं ठीक, अभी भी ठीक नहीं हुआ मामला. क्योंकि मेडिसिन को अमूमन 4 से 6 हफ्ते लगते हैं अपने एक प्रॉपर लेवल और इफेक्ट को आने में. अगर आप जल्दी जल्दी मेडिसिन स्विच करेंगे तो फ़ायदा नहीं होगा. सेकेंड, अगर आपने मेडिसिन खाई और उसका फ़ायदा हो रहा और आपने छोड़ दी, वो प्रॉब्लम दोबारा वापस आ जाएगा. तो फिर वो कुछ पेशेंट्स ये पूछते हैं कि क्या ये मेडिसिन एडिक्टिव है. अच्छा, मेडिसिन एडिक्टिव होती भी हैं, लेकिन एक डॉक्टर को इसमें फेयर प्रैक्टिस करनी चाहिए. वो पहले बता दे कि ये मेडिसिन कैसी है. एक तो कॉमन मिस्टेक जो डॉक्टर्स करते हैं वो ये कि वो 10 दवाइयों का प्रिस्क्रिप्शन लिख देते हैं. ठीक है, उसमें मरीज के लिए प्रॉब्लम ये होता है उसको ये नहीं पता होता असल दवाई कौन सी है. बाकी तो सारे सप्लीमेंट्स हैं. अक्सर तो मैं भी कंफ्यूज हो जाती, कभी बीमार हो भी जो मैं कहती हूँ ये किस चीज की दवाइयाँ है जो इतनी सारी. तो मेरे ख्याल में एथिकली डॉक्टर्स की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और पेशेंट का भी ये हक है कि वो डॉक्टर से पूछे कि ये जो दवाई लिखी है किस चीज की लिखी है और मुझे कितना अरसा खानी है. अच्छा, मैं अपने प्रिस्क्रिप्शन पे अमूमन 3 मंथ्स के बाद का फॉलोअप देता हूँ, 3 से 6 मंथ्स. तो पेशेंट 3 महीने बाद दवाई बंद कर देते हैं. तो मैं उनको ये समझाता हूँ वो 3 महीने इसलिए लिखे थे कि आप 3 महीने बाद या इस दौरान आके दिखाओगे, चेकअप करवाएं. ठीक है, अगर मैं 3 महीने लिख रहा हूँ उसका मकसद ही ये, मैंने आपको 1 हफ्ता तो नहीं लिखा, 2 हफ्ते तो नहीं लिखे. तो और फिर हम कॉन्टेक्ट नंबर भी जैसे शेयर करते हैं तो आप हमें फीडबैक भी दें. सही, ठीक है. तो कम्युनिकेशन इज अ की हेल्थ केयर से रिलेटेड, खास तौर पे साइकाइट्रिक पेशेंट्स में. अच्छा, अगर किसी पेशेंट को सुसाइडल आइडिएशन है, जब डिप्रेशन या एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा एग्रावेट हो गया है, बढ़ गया है और इस लेवल पे आ गया है कि पेशेंट समझता है कि मुझे अपनी जान ले लेनी चाहिए, इस दुनिया में मेरे लिए कुछ नहीं रखा हुआ, तो उसमें नेक्स्ट चीज़ ये आ जाती है कि डू दे हैव प्लान. एक तो ये सोच है ना कि डू दे हैव अ प्लान कि ये वो कैसे करेंगे, रग काटेंगे, गला काटेंगे, फांसी पे क्या कर सकते हैं. अगर पेशेंट इस लेवल पे, दैट्स द नेक्स्ट लेवल कि पेशेंट हैज़ अ प्लान नाउ कि मैं ऐसे खुद को मारूंगा या मारूंगी. ठीक है, जब यहाँ तक बात आ जाए तो ऐसे पेशेंट्स को एब्सोल्युटली साइकाइट्रिस्ट को दिखाना चाहिए. सही. क्योंकि अगर आप प्लान भी बना चुके हैं, देयर इज अ पॉसिबिलिटी यू मे इम्प्लीमेंट इट. खास तौर पे जो सर्टेन एज ग्रुप हैं वो ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं, जैसे बच्चियाँ टीनेज ईयर्स में, और एडल्ट मेल जो हैं वो 40s 50s में. सही. They go into depression, they have suicidal ideation. So वैसे तो किसी भी एज ग्रुप में हो सकता. और ख़ास तौर पे अगर मेल जेंडर है तो देयर इज़ अ गुड पॉसिबिलिटी और हाई पॉसिबिलिटी कि वो कुछ ऐसा तरीका अपनाएंगे जिससे वाकई उनकी जान चली जाएगी. तो वो ख़वातीन के बारे में कहते हैं ना कि वो शो ज़्यादा करते हैं, तो दिस इज़ ट्रू टू सम एक्सटेंट. इसलिए मैंने थोड़ा सा उसको तो लेकिन ख़ास तौर पे जो बच्चियाँ हैं, लेकिन मेरे पास ऐसे भी पेशेंट्स आए जिन्होंने दवाइयाँ ये DDT या इस तरह की जो क्लीनर लिक्विड्स हैं वो पी लिए, उसके बाद गुर्दे फेल हो गए. सो प्लीज़ अपने बच्चियों पे नज़र रखें, खुद पे नज़र रखें, उनकी एक्टिविटीज़ पे नज़र रखें. और मैं उन बच्चियों को भी कहेंगे कि ज़िंदगी बहुत कीमती है और आपको नहीं आइडिया कि आपके पेरेंट्स ने कितनी मुश्किल से आपको इस लेवल तक लाए हैं. तो इसको प्लीज़ ज़ाया नहीं करें. अगर ऐसी स्टेज पे है कोई पेशेंट कि उसके ज़हन में कोई प्लान है तो ऐसे पेशेंट्स को अमेरिका में तो फिर वो एडमिट कर लेते हैं अंडर ऑब्जर्वेशन. ठीक है. कुछ ये कि पाकिस्तान में हम झूठ भी ज़्यादा बोलते हैं, वहाँ पे झूठ बोलने का इतना रवाज नहीं है. लेकिन
اگر مریض آپ کے ساتھ ایک اچھی ریپو ہے، مریض آپ سے شیئر کر لے گا کہ میرے ذہن میں یہ پلان ہے، کتنا اسٹرانگ پلان ہے کہ میں جمپ کر کے مروں گا یا کیسے. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں بیفور ہینڈ دیکھنی چاہیے اور مریض سے بھی ڈسکس کریں، دوائی بھی دیں. اچھا، دوائیوں کے بھی کچھ سائڈ افیکٹ ایسے ہیں، اینٹی انگزائٹی میڈیسن کے سائڈ افیکٹ ایسے ہیں جن سے سوئسائڈل آئیڈیشن بڑھ جاتی ہیں. تو اس میں بلکہ جب آپ دوائی پرسکرائب کریں تو ساتھ میں جو ان کے فیملی ممبر آئے ہیں کہیں اب خاص نظر رکھنی ہے اگلا 1 مہینہ جب تک دوائی کا افیکٹ شروع ہوگا. پتہ چلے کہ وہ مریض پہلے ہی ایج پہ تھا، آپ نے انگزائٹی کی میڈیسن دی اور وہ سوئسائڈل اس میں چلا گیا. ٹھیک ہے، تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو کہ جو لوگ اس چیز کو فیس کرتے ہیں، ڈیل کرتے ہیں، ڈاکٹرز وہ بہتر سمجھتے ہیں، اس لیے کچھ مریضوں کو آبزرویشن میں رکھا جاتا ہے. ایک اور بڑا کامن ہمارے پاکستان میں چونکہ ریسورسز کم ہیں، سوشو اکنامک، تو باہر کے ملکوں میں نہ صرف وہ ایڈمٹ کر لیتے ہیں اور وہاں پہ اتنا بڑا ٹیبو نہیں ہے، اتنا بڑا یہ ڈائلما نہیں ہے کہ اس مریض کو سائیکائٹرک النس ہے. بالکل. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. اقرا ہیں ہمارے ساتھ، کیا کہنا چاہیں گی؟ اچھا، مجھے اس موضوع کے ساتھ ہی آپ سے بات کرنی ہے. جی جی. جیسے ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں، اگر آپ ان کا کوئی کانٹیکٹ نمبر یا کلینک کا نام کچھ بھی ہو آپ ضرور اسکرین پہ چلایا کریں تاکہ ہمیں ان سے مزید اپنے علاج یا اپنے پیرنٹس میں کسی کا علاج کرنے میں آسانی ہو. ٹھیک ہے. پوچھنا یہ تھا کہ اگر سر میں شدید پین ہو رہی ہوتی ہے تو دبانے سے ہاتھ سے جیسے ہم لوگ دباتے ہیں یا کسی وجہ سے نہیں آرام آ رہی ہوتی اور بی پی بھی چیک کیا جائے تو صحیح ہوتا ہے تو اس میں ہم پوری پین کلر کھا لیتے ہیں، وہ بھی کہتے کسی کا افیکٹ ہوتی ہے. تو اس کا آلٹرنیٹ کیا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کیا وہ پین کلر بھی ہم استعمال کرتے رہیں یا کہ کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے؟ اس پر مجھے بتائیے گا پلیز. تھینک یو اقرا آپ کے کوشچن کے لیے. اور یہ بہت اچھا کوشچن ہے کیونکہ 40% دنیا کی آبادی، یہ سٹڈیز ہیں، 40% دنیا کی آبادی کو کبھی نہ کبھی ایسا سر درد ہوا کہ ان کو ایمرجنسی جانا پڑا. تو اگر ہم یہاں پہ 3 لوگ موجود ہیں تو ممکن ہے ان میں سے ایک فار شیور 2 لوگوں کو کبھی نہ کبھی ایسا سر درد ہوا ہوگا. تو ایک بہت بڑی آبادی کو سر درد ہوتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ خطرناک ہے. ڈاکٹر کو دکھانے کی ضرورت اس وقت ہوتی ہے جب یہ بار بار ہو رہا ہے. اگر آپ کو سر درد بار بار ہو رہا ہے تو پلیز ڈاکٹر کو دکھائیے تاکہ وہ دیکھیں کہ وجہ کیا ہے. اور سب سے کامن جو سر درد ہے یا وجہ ہے وہ ہے درد شقیقہ یا مائیگرین یا آدھے سر کا درد. صحیح. اس کو عام زبان میں تو ویسے ہم آدھے سر کا درد کہتے ہیں لیکن وہ مختلف حصوں میں بھی ہو سکتا ہے. سو اس چیز کو ذہن میں رکھیے اور اپنے ڈاکٹر کو دکھا کے اوپینین لیجیے، ٹریٹمنٹ لیجیے. اور میں اپنے پیشنٹس کو یہ کہہ دوں ایون جو درد شقیقہ کے بھی مریض ہیں ان میں سے آلموسٹ مریض جو 70% پیشنٹس ہیں ان کو ساری زندگی سر درد کی بیماری لاحق رہ سکتی ہے. تو ان کو ساری زندگی دوائی کھانی پڑے گی. جیسے میں نے ابھی کہا کہ وہ کچھ عرصہ دوائی استعمال کی، ٹھیک ہو گئے، دوائی بند کر دی، پھر سر درد آ گیا. تو یہ نہیں ہوتا، دوائی دیکھنی پڑتی ہے. اور اگر آپ گھر پہ ہی بیٹھ کے پیناڈول یا بروفن یا اس طرح کی میڈیسن کھاتے رہیں تو اس سے ایک اور طرح کا سر درد ہو جاتا ہے جس کو بولتے ہیں میڈیکیشن اوور یوز ہیڈیک، دوائیاں زیادہ کھانے کی وجہ سے. اچھا ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، بہت اچھا لگا. ٹائم بہت مختصر سے، باتوں کا پتہ ہی نہیں چلا کہ ٹائم جو ہے وہ 1 گھنٹہ آج کیسے گزر گیا ہے. ابھی تو بہت ساری باتیں جو ہے ہم نے راضیہ سے کرنی تھی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. راضیہ آپ کا بہت شکریہ، بہت اچھا لگا آپ اتنے ٹائم بعد جو ہے ہمارے شو میں آئیں. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ کچھ اور گیسٹ موجود ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین، روہی ایٹ 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں، ان کا تعارف کروا دیتی ہوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی امجد جاوید ہاشمی صاحب جو کہ سابق کمشنر FBR رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آج جو ہے ابھی ان کی جو پروفائل ہے وہ ہے جی ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویلکم کرتے ہیں اپنے شو میں آپ کو. شکریہ جی آپ کو. سر کیا حال چال ہے، کیا ہو رہا ہے آج کل؟ آج کل تو بجٹ کے بعد کے جو تاثرات ہیں اور تبصرے ہیں وہی چل رہے ہیں سارے پاکستان میں. ابھی پاکستان ٹیکس بار ایسوسیشن کا ایک فنکشن تھا اسلام آباد میں، تو اس میں بھی میں نے پریزنٹیشن ایک دی ہے کہ مجموعی جو بجٹ ہے اس میں عام آدمی کیا کر رہا ہے. اس میں 3 دن کے سیمینار میں وزیر خزانہ تھی، چیئرمین FBR تھے، پاکستان ٹیکس بار، لاہور ٹیکس بار، ملتان ٹیکس بار کے
मुअज़्ज़िज़ीन थे, तो सब ने एक कौमी सतह के 100 से ज़्यादा टैक्स माहिरीन इकट्ठे थे। सही। और वो आजकल सब सोच रहे हैं कि बाहमी तबसरों से, सोच विचार से टैक्स के निज़ाम को कैसे बेहतर किया जा सकता है। आजकल यही चल रहा है। दिस इज द पोस्ट बजट सीजन गोइंग ऑन। सही। अच्छा सर, फाइनेंस के एक जो है वो 2022 के हवाले से, उसके असरात के हवाले से आपका मजमूई जो है वो जायजा क्या है? देखिए, मजमूई जायजा तो ये है कि पहले तो देख लीजिए कि जिन लोगों ने ये बजट बनाया है वो कमल के फूल की तरह उनकी जड़ें जमीन में नहीं थी। लिहाजा ये एक बहुत फुसफुसा किस्म का बजट है। और मैं फुसफुसा खासतौर पर ये इसलिए कह रहा हूँ कि इसमें आम आदमी, छोटा ताजर, छोटा दुकानदार और वो आदमी जो अपनी गुर्बत को सफ़ेद पोशी में, सफ़ेद पोशी को खुशहाली में बदले जी, उसके लिए टैक्स के मौजूदा तरमीम में कुछ समझा, सोचा या एक्नॉलेज नहीं किया गया। मेरे नज़र में सारी दुनिया जानती है कि छोटा ताजर और छोटा सनअतकार जो है वो सबसे ज़्यादा जॉब्स क्रिएट करता है और मईशत की रीढ़ की हड्डी ही वही है। जबकि इस पस मंज़र में ये डॉक्यूमेंट जिसको हम फाइनेंस एक्ट 22 कहते हैं वो बिल्कुल खामोश है। इधर उधर उन्होंने एक बात ज़रूर अच्छी की है। जो अच्छी बात उन्होंने ये की है कि जो एक रवाज और रस्म चल पड़ी थी कि हर आदमी अपनी इंडस्ट्री बेच के रियल एस्टेट में घुस रहा था कि उसमें जल्द प्रॉफिट कमाए, तो ये इन दिनों में बड़ा हुआ है। हाँ, ये जो गैर पैदावारी है बात, वो उन्होंने उसको ठीक कर दी है। अब वो उन्होंने खत्म कर दिया उसको। सही। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि जो टैक्स पॉलिसी है वो क्या होनी चाहिए? देखिए, टैक्स पॉलिसी के, देखिए पहली बात तो ये, टैक्स पॉलिसी जो है ये किसी भी कौम की, किसी भी हुकूमत की मजमूई सोच का इजहार है कि वो टैक्स को बहैसियत एक जो रियासत की कुव्वत जबर है उसके जरिए इस्तेमाल कर रही है, या टैक्स को बहैसियत एक अखलाकी और समाजी जिम्मेदारी जिसके ऊपर आम शहरी फख्र कर सकता है उस पस मंजर में इस्तेमाल कर रही है। तो लिहाजा टैक्स पॉलिसी में मेरी नज़र में जो बुनियादी खामियां हैं वो भले से ये गवर्नमेंट हो या इससे पहली गवर्नमेंट हो, एक मुश्तरका खामी मसलसल चल रही है कि इनको यही नहीं पता कि हमने किस पॉलिसी को किस हदफ के लिए बनाना है। ये सिर्फ एक नुक्ते पे मरकूज है कि जिस शॉर्टकट के जरिए 2 रुपए ज्यादा आ जाते हैं उसको आंखें बंद करके नाफिज कर देते हैं। मसलन मैं ये कहता हूं कि नया कारोबारी आदमी, छोटा दुकानदार, माइक्रो फाइनेंसिंग, एक FA BA पास तालिब इल्म, एक MBBS जो नया कारोबार करना चाहता है, उसके लिए टैक्स जो है वो बहैसियत सायादार दरख्त की तरह काम करे। सही। लेकिन जो बहुत अमीर है, करोड़ों अरबों में कमाता है, उसके लिए FBR एक बड़ा, बहुत बामकसद और संजीदा अपना कानून नाफिज करने वाले अदारे की तरह काम करे। ये जो तवाज़न और तवाज़ो है दोनों तरह के टैक्स गुजारों में, ये मिसिंग है हमारी टैक्स पॉलिसी में। अच्छा, क्योंकि हम देखते हैं सर कि अभी जो एक गरीब बंदा है वो तो ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ों पे टैक्स पे कर रहा है, फिर उससे मजीद भी टैक्स लेना, आप नहीं समझते कि ये बड़ा अच्छा सवाल है आपका। देखिए, टैक्स की 2 बड़ी किस्में हैं। एक को हम कहते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस, एक को कहते हैं डायरेक्ट टैक्सेस। इनडायरेक्ट टैक्सेस का मरना ये है, और ये हर हुकूमत शॉर्टकट के तौर पर, जो अभी थोड़ी देर पहले मैं जिक्र कर रहा था शॉर्टकट का, वो ये है, आप घी का डब्बा लेने जाते हैं, ठीक है जी, आप इस अदारे के चपड़ासी हैं, आपकी तनख्वाह 25,000 है, आप इस अदारे के सरबराह हैं, आपकी कमाई 25 लाख है, तो वो जो घी का डब्बा जो लेने जाता है 25,000 वाला, वो भी बेचारा अपने घी के डब्बे के ऊपर 100 रुपया टैक्स देता है, और जो 25 लाख कमाने वाला है हर महीने वो भी 100 रुपया टैक्स देता है। तो इनडायरेक्ट टैक्सेस जो है वो महंगाई में इजाफा करते हैं और गरीब आदमी को पीसते हैं। यही एक सबसे बड़ा नक्स है जो हुकूमती पॉलिसियों ने, और जो चूंकि हमारे यहाँ जो
इकोनॉमिस्ट में एक टेक्निकल फ्रेज इस्तेमाल होती है, इलीट कैप्चर। तो इलीट कैप्चर का जो पस मंजर है कि यहाँ पे जो बालातर तबकात है उन्होंने कब्जा किया हुआ है, तो वो अपने मफादकात को देखते हैं, लेकिन गरीब आदमी के मुस्तकबिल को संवारने के लिए टैक्स को किस तरह बहसीत टूल इस्तेमाल करना, उस सिलसिले में बेहिस है। क्योंकि हम देखते हैं आम बंदा जो है वो ज्यादा पिसता है बनिस्बत जो है आप अपर क्लास में जाएं तो वो जगह कि आप हर तरीके से जो है वो कहीं ना कहीं अगर खाना खाने जा रहा है वहां पर भी, अगर कपड़े लेने जा रहा है वहां पर भी, आपकी अपनी घर की ग्रोसरी आप ले रहे हैं तब भी आपको, मतलब आप डबल ट्रिपल जो है वो टैक्स किसी न किसी तरीके से आप पे कर रहे हैं गवर्नमेंट को। वो टैक्स नहीं है, सच्ची बात है, वो उसको टैक्स कहना भी नहीं चाहिए। वो बोझ है, वो डाका है एक आम बंदे के ऊपर। ये एक किस्म की एक आपने एडिशन कर दिया है। देखिए 25,000 आदमी जो है उसकी इनकम टैक्स के पर्पज के लिए आमदनी साल की काबिल टैक्स नहीं है, ठीक है ना। लेकिन अगर जो डायरेक्ट टैक्सेस हैं उसमें अगर कोई आदमी 60 से 70 हजार कम से कम कमाए तो फिर उसको टैक्स लगता है। सही। वो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस को मैं आम आदमी की जबान में ये अगर मुझे इजाजत दे तो मैं ये कह दूं कि मेरी जेब और मेरा हाथ ये है डायरेक्ट टैक्सेस जी, ठीक है, और मेरा हाथ और आपकी जेब ये है इनडायरेक्ट टैक्सेस। बिल्कुल। तो ये जो है कि मेरी जेब और आपके हाथ से मैं 100 रुपया घी का डब्बा महंगा कर रहा हूं, मैं पेट्रोल को महंगा कर रहा हूं, ये ज्यादती। सही। अच्छा, आप इस टाइम जो हमारी मुआशी सूरत हाल है, हमारी जो इस टाइम आप देख रहे हैं सिस्टम है, उसमें उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? मुआशी सूरत हमारी बहुत बहुत अच्छी है। मुझे तो बिल्कुल, मैं मुआशी सूरत के मुतल्लिक मैं बड़ा मुतमिन, क्योंकि जो मुआशी ढांचा है और मुआशी नताइज हैं और मुआशी कमालात हैं, वो किसी भी मुल्क की अवाम की जहानत, मेहनत के जज्बे और संजीदगी और तालीमी मयार पे मबनी है। देखिए साइंस और टेक्नोलॉजी में हमने एटम बम इजाद कर लिया, मिसाइल इजाद कर लिया, कोविड आए हमने मशीनें इजाद करना शुरू कर दी, ठीक है। हमारा पढ़ा लिखा आदमी यहाँ बेकार और बहुत परेशान और खुद एतमादी से आरी है। वही पढ़ा लिखा नौजवान जब सऊदी अरब के रेगिस्तान में जाता है तो चमक उठता है, और जब कनाडा के बर्फस्तान में जाता है तो चमक उठता है। वजह क्या है? वजह यह है कि जो हुकूमती निज़ाम बहसीत मजमुई और टैक्स का निज़ाम बहसीत खुसूसी नए उभरते हुए ताजरों, सनतकारों, विद इन ब्रैकेट फनकारों को जगह नहीं देता, उनकी इज्जत नहीं करता। लिहाजा मेरी नज़र में मईशत मुस्तकबिल बहुत रोशन है। सही। क्योंकि हमारी कौम बहसीत मजमुई मेहनत करती है, रातें जागनी हो तो रातें जाग भी जाती है, और आगे 27वीं शब को जो कौम किसी सियासी जलसे में जा सकती है, आप इर्रिस्पेक्टिव कि किसी के पॉलिटिकल शेड्स क्या हैं, इसको मजमुई कौमी पस मंजर में देखिए कि जज्बा जुनून जो है वो जो हमारे यहाँ है उसको कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल किया जा सकता है बेहतरी के लिए। सही। अच्छा सर, जिस तरह ये एक इदारा है FBI, लोग जो है वो बड़ा घबरा सा जाते हैं एक नाम सुनते ही, और लोग टैक्स पे करने से, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, गरीब तो दे ही दे रहा है, जो थोड़ा अपने असासों को छुपाते हैं, अपनी चीज़ों को, अपने बिजनेस को छुपाते हैं, और वो इन चीज़ों से भाग रहे होते हैं और कोई इस तरह का शॉर्टकट ढूंढ रहे होते हैं, उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए पहली बात तो ये है कि हमारा माजी जो है वो एक नौआबादियाती माजी है, वी हैव ए कॉलोनियल पास्ट, ठीक है। नौआबादियाती माजी जो है वो 3 अकदार के ऊपर खड़ा होता है। पहला जबर, दूसरा कब्जा जी, और तीसरा तहक्कुम। जबकि मैं ये कहता हूं कि जो आजाद मनुष्य दुनिया है वो एक आजाद सोच के ऊपर खड़ी होती है। आम शहरी के जो उसके लिए नरम गोशा होता है, और FBR जो है वो उसके लिए हमारे नौबातियाती पस मंजर में जब भी कोई नोटिस आता है FBR का तो हम खौफजदा हो जाते हैं, हम घबरा जाते हैं, हम परेशान हो जाते हैं। और
میں یہ بڑی معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ جو ٹیکس پیئر ایکسپیرینس ہے وہ بھی یہ ہو رہا ہے کہ جب وہ کسی سے نالائق وکیل کے پاس چلے جاتے ہیں تو وہ خوف کو خوف سے ضرب دیتا ہے، بیزاری کو بیزاری سے ضرب دیتا ہے، بدگمانی کو بدگمانی سے ضرب دیتا ہے، لیکن کسی ٹیکس پیئر کے ٹیکس کے پس منظر میں جو حقوق ہیں، جو سہولتیں ہیں اور جو رعایت ہیں وہ اس کو نہیں بتاتا، نہ اس کو یہ بتاتا کہ بھئی یہ ٹیکس نوٹس آیا ہے، اس میں یہ خامیاں ہیں، اب گھبرائیے نہیں۔ تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایف بی آر کا جو شعبہ خدمات ہے وہ بہت کمزور ہے، لاپرواہ ہے، جس کی وجہ سے یہ بدگمانی اور خوف کی کیفیت ہے۔ صحیح، آپ کا ویسے کیسا ایکسپیرینس رہا؟ دیکھیے میں تو چونکہ ایف بی آر کو ان سائڈ آؤٹ جانتا ہوں، میں ایف بی آر کا الحمدللہ 25 سال حصہ رہا۔ آج مجھے رب کریم نے سوچنے کی، سمجھنے کی جو صلاحیت دی ہے، میرے لیے تو ایف بی آر مادر علمی ہے، اور ایف بی آر کے متعلق جو ایک مجموعی منفی رویہ ہے کارکردگی میں اس سے سہمت نہیں ہوں۔ میں یہ کہوں گا کہ اس میں خامیاں ہیں، کم ہیں، برائیاں ہیں، کم ہیں، لیکن اگر آپ کوئی ویڈیو کیمرہ لگا کے کبھی ایف بی آر کے دفاتر میں خفیہ کیمرے لگا دیں تو آپ کو ڈیفینیٹلی یقین نہیں آئے گا کہ یہ ایف بی آر کے ملازم مجموعی طور پہ کمپیریٹو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ، میونسپل ڈپارٹمنٹس اور صوبائی حکومتیں اور باقی جتنے بھی مرکزی محکمے ہیں ان کے مقابلے میں کس قدر زیادہ محنت کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ صحیح۔ اچھا جی، ہمیں ایک اور گیسٹ نے بھی جوائن کیا ہے، ان کا تعارف کروا دیتی ہوں۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد رمضان شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو کہ ماہر معاشیات ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویلکم کرتے ہیں اپنے شو میں آپ کو۔ شکریہ سر، تھوڑی ملکی صورتحال پہ بھی آپ سے بات کریں گے اور معیشت کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ جو اس ٹائم ہماری معیشت کی کنڈیشن ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ہاشمی صاحب کے ساتھ متفق ہوں، جیسے وہ بات کر رہے تھے، وہ آپٹیمسٹک ہیں، میں بھی آپٹیمسٹک ہوں۔ اتنی زیادہ ایشوز نہیں ہیں جتنے کریٹ کیے جا رہے ہیں یا دکھایا جا رہا ہے پاکستان کا امیج کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے یا پاکستان کی اکنامک کنڈیشن بہتر نہیں ہے، اور میرا خیال ہے کہ کچھ تھوڑا سا یہ فیز ہے، اس میں سے ہم نکل جائیں گے اور انشاءاللہ تعالی چیزیں بہتر ہو جائیں گی، لیکن تھوڑا سا ایسے ٹائم لگے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ورلڈ مارکیٹ کے اندر آئل پرائسز جو ہیں اس میں اضافہ ہو چکا تھا، اب کچھ کمی آ رہی ہے، تو آہستہ آہستہ انشاءاللہ تعالی بہتری آئے گی اکانومی کے اندر۔ صحیح۔ اچھا، دن میں دن جو ڈالر مہنگا ہوتا جا رہا ہے اور ہماری جو پاکستان کی کرنسی ہے اس کی وہ ویلیو جو ہے وہ بالکل ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں جی، ڈالر مہنگا ہونا کی جو بیسک ریزن ہے، جیسے ہم ایز اکانومسٹ بات کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی فورسز ہوتی ہیں جو کسی بھی چیز کی قیمت کو طے کرتی ہیں۔ اس طریقے سے ڈالر بھی کی قیمت بھی جو ہے ڈالر کی مارکیٹ میں طے ہونی ہے، جس طرح سے سبزی مارکیٹ میں سبزی کی قیمت طے ہونی ہے، اس طرح گولڈ مارکیٹ میں گولڈ کی قیمت طے ہونی ہے، اسی طریقے سے ڈالر کی مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت طے ہونی ہے، اور اگر ڈالر کی ڈیمانڈ آپ زیادہ کریں گے تو پھر ڈالر کی قیمت اوپر جائے گی۔ اب کوشچن یہ ہے کہ ڈیمانڈ آرٹیفیشلی اوپر کی جا رہی ہے یا واقعی ڈیمانڈ زیادہ ہے، تو اس میں دو فیکٹرز ہیں۔ ایک فیکٹر جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ہے سٹہ بازی کا، اسپیکولیشن ایکٹیویٹیز۔ ٹھیک ہے۔ پاکستان کے اندر اسپیکولیٹرز نے ڈالر کی ڈیمانڈ کو بہت زیادہ اوپر کر دیا ہے، مطلب پریکٹیکلی اتنی زیادہ ڈیمانڈ شاید نہ ہو، لیکن چونکہ پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے اور پولیٹیکل انسرٹینٹی کی وجہ سے جو ہے لوگوں کا جو کانفیڈنس ہے وہ شیک ہوتا ہے، اس وجہ سے لوگ جو ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ اپنے لیے کوئی ایسی ہارڈ کرنسی کی طرف موو کریں۔ ڈالر از ون آف دی ہارڈ کرنسیز جس میں ان کو اسٹیبلٹی نظر آئے یا جس میں ان کو فائدہ زیادہ نظر آئے، تو وہ اس میں زیادہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں، اس کو زیادہ خریدتے ہیں۔ ابھی بہت سارے لوگ پاکستان میں ایسے بھی ہیں جو کہ ایون کہ سیلریڈ پرسن ہیں، جن کی جو ہائیلی پیڈ سیلریڈ ہیں، جو منتھ کے سٹارٹ پہ جب سیلری ملتی ہے تو اس کو ڈالر میں کنورٹ کروا رہے ہیں۔
यानी ये कुछ भी हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। तो इसलिए जब आप डॉलर की डिमांड में ज़्यादा इजाफा करेंगे तो कीमत उसकी ऊपर जाएगी। दूसरा जो फैक्टर है वो हमारा इंपोर्ट बिल है। हमारी जो इंपोर्ट है वो बहुत ज़्यादा है और आप देखें ना हमारी इंपोर्ट $80 बिलियन तक पहुंच गई है। बीइंग द लेस डेवलप्ड कंट्री हम इतना ज़्यादा इंपोर्ट बिल जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। बिल्कुल। तो आपकी जो एक्सपोर्ट है वो कुछ 30 बिलियन के करीब है। तो इसका मतलब ये है कि आप अंदाज़ा लगाएं कि 50 बिलियन जो है वो अभी हमारा ट्रेड डेफिसिट है। तो जब आपने, इसका मतलब ये है कि इंपोर्ट ज़्यादा कर ली हैं तो आपको पे करना है, और पे किस में करेंगे आपको डॉलर में पे करना है, तो डॉलर की डिमांड पैदा हो जाएगी और जिससे डॉलर महंगा हो जाएगा। तो इसलिए बेसिकली इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप इंपोर्ट को जो है करटेल करें और सिर्फ वो इंपोर्ट्स की इजाज़त दें जो बहुत ज़रूरी हैं, और दूसरी इंपोर्ट्स जो ख़ास तौर पर जो लग्जरीज़ हैं वो उसको जो है ना उसके ऊपर पाबंदी लगाई जाए ताकि पाकिस्तान का इंपोर्ट बिल जो है वो कम हो। अच्छा, आप समझें कि जिस तरह दिन ब दिन महंगाई में भी इजाफा हो रहा है, उसकी शरह बढ़ रही है महंगाई की, आप क्या कहना चाहेंगे महंगाई को किस तरह हम कंट्रोल कर सकते हैं, किस तरह कम हो सकती है? जिस तरह हम बात करें कि डॉलर एकदम जो है वो बढ़ा है, उसकी वजह से भी हमें काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। देखिए, महंगाई के लिए जो हम इकोनॉमिक्स में बात करते हैं ना, वो ये होता है कि परसिस्टेंट और कॉन्टिन्यूस राइज होता है जनरल प्राइस लेवल के अंदर, जिसको हम इन्फ्लेशन का नाम देते हैं। किसी एक चीज़ की कीमत में इजाफा हो जाना इन्फ्लेशन नहीं कहलाता इकोनॉमिक्स की ज़ुबान में, या एक दफ़ा इजाफा हो जाना भी इन्फ्लेशन नहीं कहलाता है। तो बेसिकली जब हम इन्फ्लेशन को मेजर कर रहे होते हैं तो उनमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट मेजर होता है वो सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स होता है। सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स में हम उन कमोडिटीज़ का जिक्र करते हैं जो बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं, और अगर किसी मुल्क का सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स ऊपर जा रहा हो तो फिर वो ज़्यादा कंसर्न होता है हमारे जैसे लेस डेवलप्ड कंट्रीज़ के लिए कि वो बेसिक जो नेसेसिटीज़ हैं, मतलब दूध है, गोश्त है, सब्जियां हैं, फल हैं, रोटी है, ये सारी चीज़ें जो लोगों को चाहिए लाजमी, वो फिर गरीब तबका ज़्यादा मुतासर होता है। तो बेसिकली महंगाई की जो रेंज है वो हम ये कहते हैं कि डबल डिजिट में नहीं जानी चाहिए इन्फ्लेशन रेट, लेकिन एक लेवल तक इन्फ्लेशन रिक्वायर्ड भी होता है इकॉनमी को चलाने के लिए। तो अभी जो इस वक्त सूरत हाल है वो चूँकि गरीब आदमी ज़्यादा अफेक्ट हो रहा है, सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहा है, तो उसकी बेसिक रीज़न यही है कि एक तो वही पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, गवर्नमेंट की जो है वो प्रॉपर गवर्नेंस नहीं है, यहाँ पे मिस गवर्नेंस है, और दूसरा जो फैक्टर है वो वही है जो कि ऑयल प्राइसेस का है, क्योंकि आप जब ऑयल को इंपोर्ट करते हैं तो ऑयल जब आपको महंगा मिलता है तो आपकी जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो बढ़ जाती है। तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ने से ओवरऑल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाती है। तो जब वो कॉस्ट ज़्यादा होगी तो जाहिर सी बात है कि फिर कीमतों में इजाफा होना है। तो उसके लिए थोड़ी सी अभी चूँकि अब दुनिया में कीमतें आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही हैं, तो जो ही पेट्रोल की प्राइसेस कम होंगी तो इंशाअल्लाह ताला जो है वो कीमतें नीचे आएंगी। दूसरा, यहाँ पर प्राइस मैजिस्ट्रेट्स का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, ब्यूरोक्रेसी का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है कि वो लोग जो मुनाफाखोरी कर रहे हैं और इस चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं, उसके ऊपर एक प्रॉपर जो है चेक होने की ज़रूरत है। क्योंकि अब महंगाई तो है, लेकिन जो खुद साख्ता महंगाई है उसको हम ज़्यादा फेस कर रहे हैं कि लोगों ने अपने ही जो है वो रेट्स बनाए हुए हैं और उसके वो एक दूसरे पे हम ब्लेम करते हैं, जी हमें वहाँ से महंगी मिली है, वो दूसरा उसको ब्लेम करता है। तो एक ये चेन है और वो एक दूसरे के ऊपर ब्लेम डालते चले जाते हैं और खुद बेनिफिट उठा रहे हैं, और पिस जो है वो आवाम रही है। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा सर, आपसे जानना चाहूँगी, एक तो फाइलर और नीलर, बहुत सारे लोगों को अभी भी मैं समझती हूँ कि अवेयरनेस की बड़ी कमी है, क्या फ़र्क है इसमें? मैं समझता हूँ कि आम आदमी को बहुत अच्छी तरह पता लग गया है कि फाइलर कौन है और नॉन फाइलर कौन है। जिस आदमी ने भी गाड़ी खरीदनी है और जायदाद खरीदनी है, मकान खरीदना है, प्लाट खरीदना है ना, उसी बेचारे का मसला है कि मैं फाइलर बनूं या नॉन फाइलर बनूं। तो पहले तो फ्री फॉर ऑल था, तो सरकार ने ये एक बहुत अच्छा एक कैविएट इंट्रोड्यूस कर दिया कि भाई अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी खरीदते हैं
تو اس کے لیے ڈاکومنٹیشن آف اکانومی کا تقاضا یہ ہے کہ کیا آپ ٹیکس گزار ہیں یا نہیں ہیں. اگر آپ ٹیکس گزار نہیں ہیں تو آپ کی جو کٹوتی کا ریٹ ہے، ٹیکس کی کٹوتی کا ریٹ جو ہے وہ زیادہ کر دیا گیا، اور اگر آپ ٹیکس گزار ہیں تو پھر آپ کی کسی بھی جائیداد کی خرید کے وقت ٹیکس کٹوتی کا ریٹ کم کر دیا گیا. صحیح. یہ ایک اچھا قدم ہے، کریٹو قدم ہے، اور اس سے وہ جو ڈیٹا بیس ایف بی آر کے ہاتھ لگا ہے اس کے پس منظر میں یہ ایک بہت بڑا انڈیکیٹر ہے. تو لہذا فائلر اور نان فائلر کی جو تخصیص اور تقسیم کی گئی ہے یہ ٹیکس کے نفاذ کے حوالے سے ایک اچھا قدم ہے، لیکن آنے والے دنوں کے اندر اس کی چبھن محسوس ہو رہی ہے کہ اب اس بجٹ میں نان فائلر کے ریٹ کو اور بڑھا دیا گیا ہے اور ٹیکس فائلر کے ریٹ کو وہی رکھا ہے، لیکن نان فائلر کے ریٹ، اور یہ میں سمجھتا یہ ٹھیک قدم ہے کہ جو آدمی آج غریب سے غریب آدمی، اب تو غریب آدمی کبھی گھر کا سوچ ہی نہیں سکتا، متوسط آدمی بھی نہیں سوچتا، لیکن جو بھی خوشحال ہے وہ اگر 50 لاکھ کا پلاٹ اور 1.5-2 کروڑ کا گھر بنانا چاہتا ہے تو اگر وہ اپنے اس ملک کی خدمت کے لیے حصہ ڈالے اپنا 5 لاکھ کا، 4 لاکھ کا، 2 لاکھ کا، تو کون سی قیامت ہے. ٹھیک ہے، یہ بالکل ٹھیک فیصلے ہے، یہ پالیسی طور کے اوپر بہت اچھی بات ہے. صحیح. اس پہ مزید بھی ہم ان سے جانیں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پر، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، روحی 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا، جس طرح ابھی یہ ٹیکس کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، سیکنڈلی سر جس طرح ابھی مہنگائی پر ہم بات ہو رہی ہے، کیا پاکستان میں دیوالیہ ہونے جا رہا ہے کوئی اس طرح کی؟ آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سری لنکا میں ہوا وہ اس طرح پاکستان میں بھی ہو سکتا ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. اب صورتحال جب دیکھ رہے ہیں کہ چینج ہوگی. نہیں، میرا خیال ہے کہ ایسی بات نہیں ہے. پاکستان اور سری لنکا میں بڑا فرق ہے. بہت فرق. پاکستان کی اکانومی اور سری لنکا کی اکانومی میں بڑا فرق ہے. صحیح. تو اصل میں پھر وہی بات ہے کہ ہم چونکہ انٹرنیشنل ایک سازش بھی ہے میرے خیال میں، کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو اس قدر کمزور کر دیا جائے کہ الٹرنیٹیولی یہ ڈیفالٹ ہو جائے، اور جب یہ ڈیفالٹ ہو جائے تو پھر ہم ان سے اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے اوپر بارگیننگ کر سکیں. اور وہ بارگیننگ جو کرنی ہے وہ ہمیں پتہ ہی ہے کہ وہ انہوں نے جو ہمارے پاس ایک اٹامک پاور ہے اس کے اوپر انہوں نے بارگیننگ کرنی ہے. تو بیسیکلی وہ یہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ آپ اٹامک پاور رہیں. کبھی وہ کہتے ہیں کہ یہ محفوظ ہاتھوں میں نہیں ہے، کبھی وہ کچھ کہتے ہیں، لیکن بیسیکلی یہ پرابلم اکنامک نہیں ہے، یہ پولیٹیکل پرابلم ہے. اور پولیٹیکل پرابلم جس ملک کے اندر پولیٹیکل ایشوز ہوتے ہیں، پولیٹیکل پلر مضبوط نہیں ہوتا ہے، وہاں پر اکنامک پلر بھی مضبوط نہیں ہوتا. اور کسی بھی ریاست کے لیے یہ 2 پلر بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. تو اگر ہم پاکستان کے مطلب آپ جو ڈیفالٹ کی بات کریں تو ڈیفالٹ مینز کہ پاکستان از انیبل ٹو پے. اصل میں پاکستان کے قرضوں کی جو کمپوزیشن ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ ڈیفالٹ کرتے کب ہیں، اور دین یہ ایک ایسے اسٹیٹمنٹ دے دینی کہ جی پاکستان ڈیفالٹ ہو رہا ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے. پاکستان جو قرضے ہوتے ہیں کسی بھی ملک کے وہ 2 طرح کے ہوتے ہیں. ایک انٹرنل ڈیٹ ہوتا ہے، ایک ایکسٹرنل ڈیٹ ہوتا ہے. انٹرنل ڈیٹ یا ڈومیسٹک ڈیٹ وہ ہے جو ہم اپنا ملک جو ہے وہ اپنے ملک کے بینکوں سے یا سینٹرل بینک سے یا عوام سے لیا جاتا ہے، اور وہ پاکستانی کرنسی میں ہی ہوتا ہے. تو اس میں اگر اضافہ ہو جائے تو کوئی اتنا زیادہ پرابلمٹک نہیں ہے، کیونکہ اس کا تعلق ڈالر سے نہیں ہے یا ایکسچینج ریٹ سے نہیں ہے. مین جو پرابلم ہوتا ہے وہ آپ کا ایکسٹرنل ڈیٹ سے ہوتا ہے، فورن ڈیٹ جسے آپ کہتے ہیں. جب آپ فورن ڈیٹ کی بات کرتے ہیں تو وہ آپ ڈیفالٹ کی بات کرتے ہیں. اور فورن ڈیٹ میں بھی اگر ہم تھوڑا سا فوکس کر لیں کہ کس طرح سے ہم ڈیفالٹ کر سکتے ہیں، اس میں یہ دیکھیے کہ پاکستان کا تقریباً 47% جو فورن ڈیٹ ہے وہ ملٹی لیٹرل ڈیٹ ہے. ملٹی لیٹرل ڈیٹ وہ ہوتا ہے جو آپ ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے یا IMF سے یا ورلڈ بینک سے لیتے ہیں. اور خاص طور پر جب آپ IMF سے قرضہ لیتے ہیں تو IMF ان انسٹیٹیوشنز میں شامل ہے جو کہ آپ کو جب قرضہ دیتا ہے تو وہ اس وقت آپ پر کنڈیشنلٹیز بھی لے کے آتا ہے. وہ یہ چاہتا ہے کہ جب ہم آپ کو قرضہ دیں تو وہ آپ کو اس چیز کو بھی مینٹین کرتا ہے کہ آپ قرضہ واپس کیسے کریں گے. تو وہ اصل میں ٹائڈ لون ہوتا ہے.
विद कंडीशंस। वो आपको बताता है कि ये मैं आपको इतने अमाउंट दे रहा हूँ, तो आपने ये मुझे वापस कैसे करने हैं, ये इस जगह से आपने इकट्ठे करके मुझे वापस करने हैं। सही। तो इस वजह से थोड़ा सा IMF दुखता है। लेकिन दूसरे जो मुल्क होते हैं वो इस चीज़ को देखते हैं कि अगर IMF कर्जा दे रहा है तो इसका मतलब ये है कि IMF इस चीज़ को अंडरस्टैंड करता है कि पाकिस्तान इज एबल टू पे। क्योंकि जब आप क्रेडिट की बात करते हैं तो क्रेडिट असल में इस चीज़ को शो कर रहा होता है कि आप जिसको कर्जा दे रहे हैं आप उसकी पेइंग कैपेसिटी पर जो है वो ट्रस्ट रखते हैं, अदरवाइज आप उसको कर्जा ही ना दें। तो आप ये देखें कि 47% आपका वो कर्जा है जो कि उन्होंने डिफॉल्ट होने ही नहीं देना, क्योंकि वो खुद उसको कंट्रोल कर रहे हैं। सही। अच्छा, तकरीबन मतलब हाफ आपका जो लोन है वो इस तरह, और 27% आपका बायलैटरल डेट है। बायलैटरल डेट वो होता है जो आप किसी एक मुल्क से ले लेते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपने चाइना से कर्जा ले लिया, या आपने सऊदी अरेबिया से ले लिया, या आपने UAE से ले लिया, कतर से ले लिया, बहरीन से ले लिया जी। तो आप देखें कि उसमें से 27% आपका जो बायलैटरल डेट है। अब वो ये सारे जो मुल्कों के मैंने नाम गिनवाए हैं ये आपके दोस्त मुल्क हैं, ये कभी भी नहीं चाहते कि आप पाकिस्तान डिफॉल्ट हो जाए। चाइना का सबसे ज्यादा पाकिस्तान ने सबसे ज्यादा चाइना का कर्जा देना है। चाइना चाहेगा कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए? नहीं, कभी भी नहीं चाहेगा। तो अब इसका मतलब है कि आप देखें 47% वो हो गया, 27% वो हो गया, 10% लोन वो है जो आप मार्केट से उठाते हैं। जैसे आप अपने बॉन्ड्स, जिसे यूरो बॉन्ड्स कहते हैं, वो बेचते हैं, और उसके वो तकरीबन आपका 10% है, वो यानी 10 बिलियन के करीब आपका वो कर्जा है। तो वो आप पाकिस्तान आसानी से पे कर सकता है। पाकिस्तान के लिए कोई इतना 10 बिलियन इज नॉट एन बिग डील, तो पाकिस्तान आसानी से पे कर सकता है। और पाकिस्तान के अभी जो है $9 बिलियन तो अभी पड़े हुए हैं पाकिस्तान के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, तो अभी कोई ज्यादा इशू नहीं है कि डिफॉल्ट कर जाए पाकिस्तान, क्योंकि बाकी कर्जे कोई। और दूसरी बात यह कि कर्जों में दो चीजें होती हैं, एक होता है स्टॉक ऑफ द डेट, एक होता है डेट सर्विसिंग। डेट सर्विसिंग प्रॉब्लमेटिक होती है। आप डेट सर्विसिंग का मतलब यह है कि आपने इंटरेस्ट देना है, तो इंटरेस्ट जो लोन के ऊपर है वो प्रॉब्लमेटिक होता है। आपने एक कर्जा लिया है 5 बिलियन का, तो 5 बिलियन आपने 25 साल बाद देना है, तो वो स्टॉक ऑफ द डेट है, वो किसी मुल्क को इफेक्ट नहीं कर रहा। जब वो देना होगा 25 साल बाद तब प्रॉब्लम है, लेकिन इसी दौरान जो उसके ऊपर आपने इंटरेस्ट पेमेंट देनी है वो प्रॉब्लमेटिक होती है। तो अभी पाकिस्तान के लिए बिल्कुल दूर दूर तक कोई ऐसा नामो निशान नहीं है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए। ये सिर्फ एक जो है साजिश की जा रही है, ये कहिए कि ये एक र्यूमर है, ताकि पाकिस्तान के अवाम का कॉन्फिडेंस जो है वो शेक हो, पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो डिस्टेबलाइज हो और यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो। अदरवाइज आप इन फैक्ट्स की रोशनी में कह सकते हैं कि पाकिस्तान बिल्कुल भी किसी भी तरह से डिफॉल्ट करने की पोजीशन में नहीं है। अच्छा, अगर हम स्टॉक मार्केट की बात करें तो वो भी अभी जो हम सुनते हैं आए रोज के स्टॉक मार्केट जो है वो आपके नीचे गिर रही है, उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, किसी भी मुल्क की इकोनॉमी को जब आप जज कर रहे होते हैं तो आप बहुत सारे इंडिकेटर्स को देखते हैं। जैसे आप किसी इंसान की सेहत को जज करते हैं तो आप उसके बहुत सारे इंडिकेटर्स देखते हैं, जी उसका ब्लड प्रेशर कितना है, उसका जनाब बाकी चीज़ें क्या हैं, जो मेजर इंडिकेटर्स होते हैं, जो मेजर टेस्ट होते हैं वो डॉक्टर करवाते हैं। इस तरह जब आप किसी इकोनॉमी को टेस्ट करते हैं कि वो इस वक्त उसकी पोजीशन क्या है, तो उसमें से वन ऑफ द मेजर इंडिकेटर्स इज स्टॉक एक्सचेंज इंडेक्स। स्टॉक एक्सचेंज इंडेक्स से पता चलता है कि इस मुल्क की इकोनॉमी किस तरफ जा रही है। और स्टॉक एक्सचेंज मार्केट जो है वो किसी भी मुल्क की कैपिटल फॉर्मेशन में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन स्टॉक एक्सचेंज के अंदर आप ये देखिए कि उसमें न्यूज बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, और अगर न्यूज आप अच्छी दे दें तो स्टॉक एक्सचेंज ऊपर चली जाती है, जिसे हम बुलिश मार्केट कहते हैं, और अदरवाइज वो नीचे चली जाती है, जिसे हम बेरिश मार्केट कहते हैं। तो यहां पर मेन प्रॉब्लम स्टॉक एक्सचेंज की वर्किंग के अंदर वो वही बात है कि यहां न्यूज ठीक नहीं जा रही। जब आप न्यूज ठीक देंगे यहां पे तो ये स्टॉक एक्सचेंज ऊपर चली जाएगी। बाकी कोई सच यील्ड के हवाले से कोई इशू नहीं है कि यील्ड नहीं मिल रहा, या पाकिस्तान के अंदर आप देखें लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो है पाकिस्तान की जितनी हिस्टोरिकली ग्रो किया है पाकिस्तान की कोई भी नहीं किया। तो अगर आपकी इंडस्ट्री ग्रो कर रही है तो स्टॉक एक्सचेंज कैसे नीचे आ सकती है? तो ये फिर वही बात है कि जी ये बिल्कुल गलत जो है वो पिक्चर दिखाई जा रही है। असल में ऐसा कोई इशू नहीं है। न्यूज अभी आप ठीक दे दें स्टॉक एक्सचेंज ऊपर चली जाएगी। अभी ये कहें कि ये पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी खत्म हो गई है, सारी चीजें ठीक हो गई हैं, अभी आप देखें स्टॉक एक्सचेंज ऊपर चला जाएगा।
صحیح, مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ جو چیزیں ہمیں دکھائی جا رہی ہیں ایکچولی پاکستان کی اکانومی کا, جیسے ہاشمی صاحب کہہ رہے تھے, ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے, پاکستان کی سیاست کا ایشو ہے, پولیٹیکل ایشو ہے, اور پولیٹکس جو ہے وہ اکنامکس کو بہت افیکٹ کرتی ہے. یہ ایشو. سر آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیے, میں یہ اسٹاک ایکسچینج کو میں اس کو کہتا ہوں یہ قانونی جوا خانہ ہے, اور ہمارا جو جوا خانہ ہے دنیا میں, تو جوئے خانے جو ہے نا اسٹاک ایکسچینج, اس کے پھر بھی کچھ آداب ہیں, کچھ اصول ہیں, ٹھیک ہے, اور وہاں کے جو ریگولیٹرز ہیں وہ اس کو ہر وقت بڑے ٹائٹ سکریو سے فکس کرتے رہتے ہیں. ہمارا جوا خانہ تو بدقسمتی مادر پدر آزاد ہے. لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے, میں اپنے دوستوں جو میرے اسٹاک ایکسچینج کے دوست ہیں اس کو کہتا ہوں کہ بلوچستان میں دھماکے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, 100 آدمی مر جاتا ہے, 50 آدمی مر جاتا ہے, ملک کے کسی اور حصے میں دھماکہ ہوتا ہے, ٹرین کو حادثہ ہو جاتا ہے, اسٹاک ایکسچینج اس دن 100 پوائنٹ اوپر چلا جاتا ہے. بھئی یہ کیا بات ہوئی؟ بھئی ملک میں دھماکے ہو رہے ہیں, آپ کا اسٹاک ایکسچینج اوپر جا رہا ہے. واٹ ڈز اٹ مین؟ میں چونکہ ہر طرح کے کارنر شاپ سے لے کر بینکوں کا بھی وکیل ہوں, ملٹی نیشنل لوگوں کا وکیل ہوں, اسٹیٹ بینک کا بھی میں لیگل ایڈوائزر ہوں, میں ان کو قانونی مشاورت دیتا رہتا ہوں, لیگل اوپینین دیتا رہتا ہوں, تو میں نے یہ ان کو ہمیشہ میں نے یہ سمجھا ہے کہ یہ چند ایک سرمایہ کاروں کا گروہ ہے جن کے پاس فالتو پیسہ ہے, جب مرضی ہوتی ہے اسٹاک ایکسچینج میں ڈال دیتے ہیں, جب مرضی ہوتی ہے ریئل اسٹیٹ میں لے آتے ہیں اور بلیک میل علیحدہ کرتے ہیں. پاکستان کی اکانومی سے میری نظر میں اسٹاک بھلے سے انڈیکیٹر ہو, یہ فیشنی انڈیکیٹر ہے لیکن ایفیکٹو انڈیکیٹر نہیں ہے, کیونکہ میں اگر 5 بندے نکال دوں تو اسٹاک ایکسچینج کو کوئی فرق نہیں پڑتا. میں 100 بندے بھرتی کر لوں, جو کہ میں اکانومی کو میں بہت زیادہ ایک پش دے رہا ہوں 100 بندے بھرتی کر کے, اسٹاک ایکسچینج کے اوپر سر پہ کچھ نہیں ہوتا. اس وقت ہوتا ہے جب چند ایک سٹے باز لوگ آپس میں ایک یہ ڈاکٹر صاحب بہتر جانتے ہیں انسائیڈر ٹریڈنگ کہتے ہیں, اس کی روشنی میں اتار چڑھاؤ کرتے ہیں. لیکن میں پاکستانی کانٹیکسٹ میں کم از کم یہ اسٹاک ایکسچینج والی جو بات ہے نا مجھے متاثر نہیں کرتی, سچی بات یہ. صحیح. اچھا, جس طرح سر اس ٹائم کتنے فیصد جو لوگ ہیں وہ ٹیکس پے کر رہے ہیں؟ دیکھیے, اگر تو ہم ٹیکس کو بحیثیت ڈاکہ سمجھیں, اب میں ایک خاص جان بوجھ کے لفظ استعمال کر رہا ہوں, ڈاکہ. ہاں, اگر ٹیکس کو بحیثیت ڈاکہ سمجھیں, غیر اخلاقی ڈاکہ, تو اس وقت ہم کم از کم جتنے لوگ اس وقت سیل فون کو استعمال کر رہے ہیں وہ سارے ٹیکس گزار ہیں. کتنی تعداد ہوگی؟ کروڑوں میں ہے. بالکل ایسے ہے, کروڑوں میں ہے نا. اچھا, اس میں کون ہے؟ میرے گھر میں برتن مانجنے والی کے پاس بھی سیل فون ہے, ٹھیک ہے, آپ کے گھر میں جو مالی ہے اس کے بھی سیل فون ہے. سر آج کل تو جو مانگنے والے ہیں ان کے پاس اس کے پاس بھی سیل فون ہوتا ہے کہ اگلا چوک جو ہے نا زیادہ پروڈکٹیو ہے, ادھر چلے جاؤ. بالکل ٹھیک. لیکن کیا یہ جو ایک میرے سامنے ہمارے معاشیات بیٹھے ہیں, میں اگر کہیں پہ ادھر ادھر کوئی کیا کہتے ہیں ان کے تکنیکی معیار سے کم تر بات کروں تو اس کے اوپر ذرا وسعت قلب کا کر لے, تو میری نظر میں یہ ہے جو اصل ٹیکس گزار وہ ہے, جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا, ڈائریکٹ ٹیکس جو دیتا ہے وہ ہے ٹیکس گزار. میری جیب اور میرا ہاتھ وہ بہت کم ہے. اس وقت ابھی جب ہمارا سیمینار ہوا وہاں پہ مری بورمن میں, تو اس وقت چیئرمین ایف بی آر نے یہ کہا کہ ہمارے ہاں ٹیکس کمپلائنس گیپ ہے. جی کیا گیپ ہے؟ جی ہمارے پاس 1 کروڑ لوگوں کی جائیداد کے خریدنے کا ڈیٹا موجود ہے, لیکن صرف 35 لاکھ لوگوں نے ابھی تک ہمیں اس سال گوشوارے بھرے ہیں. صحیح. 45 لاکھ نے ابھی نہیں بھرے. اب مجھے افسوس کے ساتھ مجھے دکھ ہوا, وہ میرے جونیئر بھی ہیں میرے سے, وہ اپنی سول سروس میں بعد میں آئے, وہ علیحدہ بات ہے, لیکن مجموعی طور کے اوپر ایف بی آر کا مسئلہ ہے انفورسمنٹ کا. ایف بی آر کو اپنی شناخت کا نہیں پتا, اپنی منزل کا نہیں پتا, اور اگر ان کو پتا چل جائے, اور یہ جو ایک غیر
मुअस्सर अदारे के तौर पर वो एक तरह मान के चले गए कि 45 लाख लोगों की जायदाद की मालूमात हमारे पास है, लेकिन उनसे गोशवारा नहीं भरवा सके। अब तो खुद ये तो क्वेश्चन थ्रो करना चाहिए बैक टू हिम कि हाउ कैन यू हेड एन इंस्टीट्यूशन कि जब आपको पता है कि इतने सारे सुराख हैं और मैं नहीं भर पाया। So this is a question mark of efficiency. There is something very serious about how we are going to select one, and balki how we are going to groom one and finally select the leadership of FBR. और मेरी नजर में चूंकि मैं दोनों साइड पे काम कर चुका हूं, तो FBR के अंदर सेंस ऑफ प्राइड नहीं है, और मैं समझता हूं जाती तौर के ऊपर FBR किसी भी मुल्क का, और हमारा कोई एक्सेप्शन नहीं है, कमाऊ पूत होता है। ठीक है, कमाऊ पूत कौन है? मेरा बाप। मैंने अपनी मां को देखा कि वो मेरे बाप के लिए अगर सफर पे गए हुए हैं ना अच्छा एहतमाम किया करती थी। क्यों? कि वो घर का सरबराह है, कमाऊ पूत है। हमारे यहाँ इस कमाऊ पूत के लिए कोई दिल में एहतराम नहीं, जो चाहे अंट शंट फंड बोल देता है। कुछ कमाऊ पूत का अपना भी कसूर है, लेकिन इसका एहतराम बताए कमाऊ पूत, इसका हक है और उसको मिलना चाहिए। बिल्कुल, इस पे मजीद हम बात करेंगे। नाज़रीन, अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, रोही एट10 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा सर, जिस तरह अभी हम मईशत की बात कर रहे थे कि आप कह रहे हैं कि इतना नहीं है जितना दिखाया जा रहा है, उसकी वजह से ये जो हमने कर्जे लिए हैं वो कैसे वापस करेगा पाकिस्तान? अभी जो हमारी मैनेजमेंट है उसको कितना ट्रेनिंग की ज़रूरत है, किस तरह चीज़ों को मैनेज करने की ज़रूरत है, और जिस टाइम जो हमारी पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल है उसको मद्देनज़र रखते हुए? देखें जी, जैसे अभी हाशमी साहब फरमा रहे थे, पाकिस्तान उन मुल्कों में शामिल हैं जहां पर टैक्स टू GDP रेशो सबसे कम होती है। यानी आप अगर पिछले 10 सालों का एवरेज निकाल लें तो वो 10% के करीब है टैक्स टू GDP रेशो। इंडिया में 18% है टैक्स टू GDP रेशो। डेनमार्क में 49% है टैक्स टू GDP रेशो। UK के अंदर 38% है टैक्स टू GDP रेशो। तो डेवलप्ड कंट्रीज़ में टैक्स टू GDP रेशो हाई है, हमारे जैसे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के अंदर टैक्स टू GDP रेशो कम है। उसकी वजह यह है कि अगर आपने कर्जे, पहली बात है कर्जे लिए क्यों हैं आप, कर्जे वापस कैसे करने, लिए क्यों थे? लिए इसलिए थे कि आपके पास इंटरनली इतना ज़्यादा फाइनेंस नहीं था, तो आपने एक्सटर्नल फाइनेंस की ज़रूरत पेश आई आपको। इंटरनली आपके पास पैसे इतने इकट्ठे नहीं हो सके तो आपको फॉरेन फंडिंग का सहारा लेना पड़ा। तो इंटरनली कहाँ से आता है पैसा? तो इंटरनली पैसा आता है टैक्स के जरिए। एक टैक्स सोर्स होता है, एक नॉन टैक्स सोर्स होता है। यानी ये हमारा जो रिसीट्स हैं वो दो तरह के होते हैं, एक रेवेन्यू रिसीट्स होते हैं, एक कैपिटल रिसीट्स होते हैं। ठीक है। जो रेवेन्यू रिसीट्स होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक टैक्स होते हैं, एक नॉन टैक्स होते हैं। फिर टैक्स दो तरह के होते हैं, एक डायरेक्ट टैक्स होते हैं, एक इनडायरेक्ट टैक्स होते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो टैक्स टू GDP रेशो मैंने आपको बता दी कि वो तकरीबन 10% के करीब है। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के अंदर लोग टैक्स नहीं देते हैं। टैक्स जो है वो एविजन होती है, टैक्स अवॉइडेंस होती है, और हमारे यहाँ लोग टैक्स को एक बोझ समझते हैं। टैक्स बोझ नहीं है, टैक्स एक कंपल्सरी पेमेंट है जो किसी भी मुल्क के रेजिडेंट्स जो हैं वो अपनी गवर्नमेंट को दिया करते हैं, और उसके बदले में किसी डायरेक्ट बेनिफिट की डिमांड नहीं किया करते। वही। लेकिन हमारे यहाँ ये है कि वो डायरेक्ट बेनिफिट की डिमांड भी करते हैं, क्योंकि वो बेसिकली टैक्स की डेफिनेशन को नहीं समझते। तो जब तक ये हमारे लोग टैक्स नहीं देते हैं तब तक जो है वो आपको कर्जा लेना पड़ेगा। जब तक आपके अपने लोग खुशी से टैक्स नहीं देते हैं तब तक आपको कर्जा लेना पड़ेगा, और कर्ज वापस करने के लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, टैक्स इकट्ठा करना पड़ेगा। मतलब आप हर तरफ से जो है जी, और टैक्स जब तक आप नहीं करेंगे तब तक प्रॉब्लम। अब जैसे अभी हाशमी साहब फरमा रहे थे कि इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हैं वो ज्यादा हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, और डायरेक्ट टैक्सेस कम है। हाँ। तो वो रेशियो तकरीबन 67% हमारे यहाँ
ہے انڈائریکٹ ٹیکسز کی اور 33% جو ہے ہمارے یہاں ڈائریکٹ ٹیکس ہے، جو کہ ابھی بڑا ہے. پہلے 30% تھا. پہلے یہ ریشو 70-30 تھی. اب کچھ تھوڑا سا چینج آیا ہے. تو بیسیکلی جو ڈائریکٹ ٹیکس ہے وہ پراپرٹی ٹیکس ہے یا انکم ٹیکس ہے یا آپ کا سیلری ٹیکس، یہ جب تک آپ لوگ اس میں اضافہ نہیں کرتے ہیں تب تک جو ہے وہ آپ کی ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو میں اضافہ نہیں ہوگا. انڈائریکٹلی تو پوری قوم پے کر رہی ہے. ایک چھوٹا سا بچہ ٹافی بھی خریدتا ہے تو وہ بھی ٹیکس پے کرتا ہے. تو انڈائریکٹلی تو ساری قوم پے کرتی ہے، لیکن ڈائریکٹلی جن پہ ایکچولی ٹیکس بنتا ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ ان سے لیا نہیں جا رہا ہے. خاص طور پر میں ذکر کروں گا ایگریکلچر انکم ٹیکس کا. آج ہم چھوٹے ہوتے تھے تو پڑھتے تھے ایگریکلچر انکم ٹیکس کے پروز اینڈ کونس، اور آج بھی وہی ہم پڑھتے ہیں ایگریکلچر ٹیکس لگانا چاہیے کہ نہیں لگانا چاہیے. جب ہم اس چیز کی بات کرتے ہیں کہ ٹیکس لگانا چاہیے تو لوگ اس کے حق میں بھی بات کرتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں کہ جی اگینسٹ بھی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ پروونشنل میٹر ہے، کہیں پہ ایک پروونس میں ہے دوسرے میں نہیں ہے. اور اگر یہ پروونشنل میٹر ہے تو صوبوں کو بھی سوچنا پڑے گا کہ ہم نے اپنی ٹیکس کی ریونیو کو کیسے بڑھانا ہے. آپ دیکھیں ہمارا جو ایگریکلچر کا جو شیئر ہے جی ڈی پی کے اندر اور ہماری جو انڈسٹری کا شیئر ہے جی ڈی پی کے اندر، اور اگر ہم ان کو کمپیئر کریں کہ ٹیکس میں ان کا جو شیئر ہے وہ بالکل ہی نہ ہونے کے برابر ہے. یعنی ہمارا جو ایگریکلچرسٹ ہے وہ صرف 1% جو ہے وہ ٹیکس دیتا ہے. اس سال 2% ہو گیا، 1 سے 2% کے درمیان یعنی وہ ٹیکس دے رہا ہے. اور اگر انڈسٹری کو دیکھیں تو 18% وہ جی ڈی پی کے اندر کنٹریبیوٹ کر رہا ہے انڈسٹری ٹیکس. اس کا مطلب یہ ہے کہ مس میچ ہے کہ جو سیکٹر ہمارا مین سیکٹر ہے وہ ٹیکس ہی نہیں دے رہا ہے. اور اگر آپ ان سے بات کر کے دیکھ لیں، اور ہم چھوٹے کسانوں کی بات نہیں کر رہے. ہاں میں وہی اسی طرف آ رہی تھی کہ چھوٹے کسان جو ہے تو بیچارے چھوٹے کسانوں کی بات نہیں کر رہے، لیکن جو لینڈ لارڈ ہے وہ ٹیکس نہیں دیتا ہے آپ کے ہاں. تو جب تک لینڈ لارڈ ٹیکس نہیں دے گا تب تک جو ہے ٹیکس ریونیو زیادہ نہیں ہوگا، اور ٹیکس جب تک زیادہ نہیں ہوگا آپ قرضہ واپس نہیں کر سکتے. قرضہ تو آپ کو دینا ہے، اور وہ دینا کہاں سے؟ گورنمنٹ کہاں سے دے گی قرضہ؟ گورنمنٹ کے پاس ریسیٹس کیا ہیں؟ گورنمنٹ کے پاس یا تو ٹیکس ہے یا نان ٹیکس ہے. نان ٹیکس سے بھی آپ کو اتنا زیادہ ریونیو جنریٹ نہیں ہو رہا ہے، کیونکہ اس میں جو اسٹیٹ اون انٹرپرائزز ہیں وہ تو وائٹ ایلیفنٹ بن چکے ہیں، جنہوں نے گورنمنٹ کو کما کے دینا تھا. ریلوے نے کما کے دینا تھا، پی آئی اے نے کما کے دینا تھا، آپ کے جو باقی گورنمنٹ کے انسٹیٹیوشنز ہیں انہوں نے کما کے دینا تھا. گورنمنٹ کا بجٹ کا بہت سارا حصہ ان کو جو ہے نا وہ بہتر کرنے میں لگ جاتا ہے، بجائے اس کے کہ یہ ارن کر کے دیں. تو اس کا مطلب یہ کہ گورنمنٹ کے جو نان ٹیکس ریونیو وہاں سے بھی اتنا پیسہ نہیں آ رہا ہے، ٹیکس پہ لوگ پیسہ نہیں دے رہے، تو پھر گورنمنٹ کیا کرے؟ گورنمنٹ کے پاس پھر ایک ہی راستہ ہے کہ یا تو وہ پھر پرائیویٹائز کریں، اس پہ پھر زیادہ شور مچاتے ہیں کہ جی آپ پرائیویٹائز نہ کریں، یا پھر وہ گورنمنٹ جو ہے وہ آپ باہر سے قرضہ لے لیں. جب وہ باہر سے قرضہ لیتے ہیں پھر ایک اور ایشو شروع ہو جاتا ہے، جی آپ نے ہمیں مقروض کر دیا. تو بھائی پھر آپ خود کیوں نہیں ٹیکس دیتے ہیں؟ آپ رسپانسیبل کیوں نہیں بنتے ہیں؟ جب تک آپ رسپانسیبل سٹیزن پاکستان کے نہیں بنیں گے تب تک آپ کے ملک کے اوپر قرضہ رہے گا، تب تک آپ کا ملک ترقی نہیں کر سکتا جب تک آپ لوگ جو ہے وہ ٹیکس نہیں دیں. جی آپ کی گورنمنٹ جو ہے وہ دیکھیں خرچے کہاں سے کرے گی. انہوں نے روڈ بنانے ہیں، انہوں نے ہاسپٹلز بنانے ہیں، یونیورسٹیز بنانی ہیں، کالجز بنانے ہیں، باقی انسٹیٹیوشنز کو ڈیولپ کرنا ہے، تو اس کے لیے پیسہ کہاں سے آئے گا؟ بالکل، جو اپنی اس کی ایک ذمہ داری ہے وہ سب کو ادا کرنی ہوگی. سر بہت شکریہ، بہت اچھا لگا آپ ہمارے شو میں آئے. بہت ساری چیزیں ابھی رہ گئی ہیں تو انشاءاللہ دوبارہ اس پہ لازمی جو ہے وہ ڈسکس کریں گے. سر آپ کا بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کا پروگرام یہیں پہ ختم ہوا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.